अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ अनवार खाब और मैं हूं ज़रियाब राजपूत। आप देख रहे हैं जनाब न्यू पाकिस्तान। और पाकिस्तान में आज मौसम थोड़ा सा हमें बेहतर नजर आ रहा है, स्पेशली अगर हम लाहौर की वजह से बात करें अनवार, तो सुबह फॉग ही नहीं था वेदर, और इसकी रीजन मुझे शायद ये भी नजर आ रही थी क्योंकि स्कूलों को छुट्टियां हैं, स्कूल के बच्चों को, यूनिवर्सिटीज बंद है, तो शायद सुबह ट्रैफिक का फ्लो होता है और उसकी वजह से बड़ा हमारा इन्वायरमेंट पोल्यूटेड हो जाता है। ये भी एक वजह हो सकती है कि हमें मौसम थोड़ा सा बेहतर नजर आए, लेकिन कुदरत भी मेहरबान है, पर साथ ही साथ खुश्क सर्दी ने सबको परेशान कर रखा है। मगर इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि मुल्क के अक्सर हिस्सों में सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो चुका है। जैसे कि हम कोयटा में देख रहे हैं, दर्जा हरारत -3 डिग्री तक गिर चुका है और कराची में भी ठंड ने डेरे डाल लिए हैं। सिंध भर की बात करें तो वहां पर भी अभी मौसम खुश्क है, रात में सर्द रहने का भी इम्कान है। सुबह के वक्त की बात करें तो मैदानी इलाकों में धुंध का इम्कान भी है। कराची में देख रहे हैं कि आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम खुश्क रहेगा, रात में खुनकी रहने का इम्कान है। जो बारिशों का इंतजार किया जा रहा है वो नहीं हो रही है। जैसा कि हमने कल चीफ मेट्रोलॉजिस्ट से भी इस हवाले से बात की थी, उन्होंने कहा था कि आने वाले दिनों में भी बारिशें नहीं एक्सपेक्टेड हैं। तो दूसरी जानिब वादी कोयटा में भी जो कम से कम दर्जा हरारत है वो -3 डिग्री है। कल रात में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जबकि सिबी की बात करें तो वहां कम से कम दर्जा हरारत 9 और गवादर में 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और इसके अलावा पंजाब केपी के अक्सर इलाकों में भी मौसम जो है वो खुश्क रहेगा, सर्द रहने का ज्यादा से ज्यादा इम्कान है। और सिंध, पंजाब और केपी के मैदानी इलाके आज भी शदीद धुंध की लपेट में। तो ये तो है जनाब ओवरऑल मौसम की सूरत हाल। इस वक्त मुल्क में क्या ओवरऑल अपडेट है वो आपके साथ टॉप स्टोरीज की सूरत में शेयर कर लेते हैं। नवाज बिलावल के गिले शिकवे जारी, एमक्यूएम ने फिर लाइन बदल ली। टैक्स ही टैक्स, बिजली के बाद गैस बिल से डर लगने लगा। प्रिंसिपल ऑफ द ईयर का अवार्ड पाकिस्तान के नाम। कौन से खाने आपको बॉडी बिल्डर बना सकते हैं, जानिए एक्सपर्ट से। और नौजवान का पैराग्लाइडिंग का मुनफरिद अंदाज। सबसे पहले बात करेंगे आम इंतखाबात के हवाले से। एकदम मुल्क भर में आम इंतखाबात का शेड्यूल जारी होने के बाद चारों ही सूबों में सियासी सरगर्मियां और जोड़ तोड़ अब मजीद तेज हो गया है। सियासी जमातों की जानिब से कौमी और सूबाई असम्बलियों में ज्यादा से ज्यादा नशिस्तें हासिल करने के लिए अपनी हम ख्याल सियासी जमातों के साथ इंतखाबी इत्तेहाद किए जा रहे हैं। सीट एडजस्टमेंट के लिए आपस में बातचीत की जा रही है। और जब भी इंतखाबात करीब आते हैं तो वो दोस्तियां हमने देखी हैं जो कभी ऐसी दुश्मनी होती थी कि कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि आपस में दोस्त हो जाएंगे, सीट एडजस्टमेंट करेंगे, एक ही फ्लोर पर एक साथ बैठे होंगे। तो इसके साथ साथ इलेक्शन के लिए जो आरओज हैं, डीआरओज हैं, उनकी जो ट्रेनिंग है वो भी आज मुकम्मल होगी। और मुस्लिम लीग नून इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से हर महाज पर तैयारियां जारी रखे हुए हमें काफी नजर आ रही है। और ऐसे में हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के आइंदा इंतखाबात की इलेक्शन मुहिम के लिए 9 नकाती एजेंडा जो है वो तैयार कर लिया गया है। और मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन मुहिम के लिए 9 नकाती एजेंडे के मुताबिक सरकारी और इंतजामी उमूर के खर्चात में कमी की जाएगी। और इस एजेंडे में जो आमदनी है, जो महसूलात हैं, इसमें इजाफा और टैक्स के निजाम में इस्लाहात शामिल हैं। जबकि दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के गिले शिकवे एक बार फिर से जा रहे हैं। लाहौर में पार्लिमानी पार्टी से मुखातिब हुए और वहां पर कहा कि मैं सुबह वज़ीर आज़म था और शाम में हाई जैकर बना दिया गया। अब आइन और कानून में गुंजाइश ना होने के बावजूद वज़ीर आज़म को निकालना था तो निकाल दिया। मुल्क में बिजली की लोड शेडिंग खत्म हो रही थी और सीपैक पाकिस्तान आ रहा था। ये भी कहा जा रहा था कि पाकिस्तान G20 में शामिल हो जाएगा। तो ये वो गिले शिकवे हैं जो वो हमें अक्सर करते हुए नजर आते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी ऐसे में हमें कुछ और करता हुआ नजर आ रही है। तुर्बत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कह रहे हैं कि मुल्क के मुआशी हालात को ठीक करना है, अवाम मेरा साथ दे। उन्होंने कहा कि मैं इन तमाम चीजों को संभाल सकता हूं। 9 मई के वाकयात की बात करें तो उसमें मुलव्विस मुराद सईद, हमाद अजहर समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 18 रहनुमाओं के शनाख्ती कार्ड्स हैं अब वो ब्लॉक कर दिए गए हैं। पीटीआई के रहनुमाओं के शनाख्ती कार्ड पुलिस की दरख्वास्त पर ब्लॉक किए गए हैं, जिनमें मुराद सईद हैं, आजम सवाती हैं, हमाद अजहर हैं, अली अमीन गंडापुर हैं
مسرت جمشید سمیت 18 پی ٹی آئی رہنماؤں کے شناختی کارڈ بلاک کر دیے گئے ہیں، اور دوسری جانب الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف درخواستوں پر بھی فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ لاہور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے سینئر نائب صدر شیر افضل مروت کو رہا کرنے کا حکم بھی دے دیا ہے۔ تو ان تمام تر معاملات پر بات کریں میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں سینئر تجزیہ کار توفیق بٹ صاحب، انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ بٹ صاحب۔ بہت شکریہ، وعلیکم السلام۔ جو ہم نے بھی سٹوری کو سم اپ کیا ہے نا، وہاں پہ لاسٹلی ہم نے بات اپنی گفتگو یہاں پہ روکی کہ 20 ایسے لوگوں کی لسٹ ہے کہ جن کے شناختی کارڈ جو ہیں وہ بلاک کر دیے گئے ہیں۔ جب انتخابات ہوتے ہیں تو انتخابات میں کسی ایک سیاسی جماعت یا اس کے ووٹرز کا تعلق نہیں ہوتا، یہ 22 سے 25 کروڑ عوام کے جذبات اور ان کے مستقبل کا سوال ہے، جس میں مسلم لیگ نون کے ووٹرز بھی شامل ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی ہیں، جے یو آئی فے کے بھی ہیں، اور دیگر بڑی چھوٹی تمام پارٹیاں ہیں۔ سر، آپ کو لگتا ہے کہ انتخابات تو ہو جائیں گے لیکن شفافیت پہ سوالی نشان پھر سے لگا رہے گا؟ بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان میں آج تک صاف شفاف الیکشن کے بارے میں کہا تو جاتا رہا، دعوے کیے جاتے رہے، لیکن آج تک پاکستان میں صاف شفاف الیکشن نہیں ہوئے۔ اگر ہوئے تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تو پھر اس کا نتیجہ بھی آپ نے دیکھ لیا تھا۔ ابھی تو ایسے حالات ہیں کہ پاکستان میں اگر صاف شفاف واقعی الیکشن ہو بھی گئے تو ان پہ بھی کوئی یقین نہیں کرے گا، ان کے حوالے سے بھی لوگ کہیں گے کہ ان میں دھاندلی ہوئی ہے، کیونکہ ایک آپ کا ایک ماضی ہوتا ہے، اس کا ایک تسلسل ہوتا ہے، اور یہ تسلسل جو ہے یہ اسی چیز سے جڑا ہوا ہے کہ پاکستان میں صاف شفاف الیکشن نہیں ہوں گے۔ اور اس بار تو انٹرنیشنلی یہ جو چیز ہے یہ بڑی کھل کے نمایاں طور پہ سامنے آ رہی ہے کہ یہ پاکستان کے دھاندلی کے ریگنگ کے حوالے سے بدترین الیکشن ہوں گے۔ تو اب دیکھیں کہ اس کی شفافیت کے لیے جو اس ملک کے اصل قوتیں ہیں وہ کیا کردار ادا کرتی ہیں اور کس حد تک اس عمل کو ممکن بناتی ہیں کہ دنیا آپ کے اس الیکشن کو قبول کر لے، اور اس کے لیے ان کو کوئی اور طرح کی حکمت عملی اپنانا پڑے گی۔ دنیا کے لیے قبولیت زیادہ ضروری ہے یا عام انسان کے لیے پاکستان میں جو رہ رہے ہیں؟ کیونکہ یہ تو واٹس ایپ ہم دیکھ رہے ہیں ٹرینڈ ہی بن چکا ہے کہ جو بھی اپوزیشن میں ہوگا یا جو بھی انتخابات نہیں جیتا وہ پھر 35 پنکچر کے الزام لگاتا ہے، یا پھر کہا جاتا ہے آر ٹی ایس سسٹم بٹھا دیا گیا۔ تو یہ تو پھر اب پیٹرن ایک چلتا ہی جا رہا ہے، اس کو روکنے کے لیے نہیں بات ہو رہی۔ یہ تو کہہ دیا گیا اسی ڈیٹ کو ہوں گے، نہیں تو میں نہیں ہوں گا، لیکن اس پر بات نہیں ہو رہی کہ صاف شفاف کیسے ہوں گے۔ ہم تو بڑی دعا کرتے ہیں، یہ جو کہا گیا کہ اسی تاریخ کو ہوں گے اور میں نہیں ہوں گا، تو ہماری دعا میں زیادہ شدت آ گئی ہے کہ اللہ کرے الیکشن ہی ہو۔ تو بہرحال جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ یہاں میٹر کرتے ہیں لوگ یا دنیا میٹر کرتی ہے، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہاں کے جو ہمارے عوام ہیں ان سے تو کوئی خوف جو ہے کسی کو بھی نہیں ہے، کہ عوام جو ہیں ان کا کوئی ڈر خوف ہے، عوام وہ تو انہوں نے دیکھ لیا کہ عوام کس حد تک میٹر کرتے ہیں کس حد تک نہیں کرتے۔ دنیا کا خوف ضرور ہے، جن سے ہم نے قرضے لینے ہیں، جن سے ہم نے مفادات اٹھانے ہیں، ان کا ہمیں خوف ہے کہ وہ کیا ہمارے الیکشن کو جو ہم کروانے جا رہے ہیں یا جس کے لیے ہم نیت رکھتے ہیں وہ ہمارے الیکشن کو دنیا قبول کرتی ہے۔ ظاہر ہے باہر سے ایک روایت کے مطابق مبصرین بھی آئیں گے، وہ بھی یہ سارا نظام دیکھیں گے، تو ہمارے لیے یہ زیادہ ضروری چیز ہے کہ ہم دنیا کو دکھائیں کہ ہم نے صاف شفاف الیکشن کروائے ہیں۔ اب اس میں پتہ نہیں ہم کامیاب ہوتے ہیں۔ تو سر ہم لوگ اپنے پڑوسی ممالک میں بھی کسی حد تک بہت زیادہ انحصار کر رہے ہوتے ہیں۔ میں چائنا کے حوالے سے بات کر رہی ہوں، اس کے علاوہ امریکہ کے ساتھ بھی جو ہمارے تجارتی تعلقات ہیں وہاں پر بھی بہت چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے جو پچھلے سالوں میں غلطیاں کی ہیں خارجی سطح پر، ہم انہیں بہتر بنانے کی کوئی حکمت عملی بھی لے کر سامنے آئیں گے، یا پھر جو آنے والی نئی قیادت ہے وہ ان ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر رکھے، واٹ ایور اٹ از، کہ الیکشن کا رزلٹ کسی کی بھی جماعت کے حق میں کیوں نہ آئے؟ آنے والی نئی قیادت کے بارے میں جو ایک تاثر بن چکا ہے کہ کون سی نئی قیادت آ رہی ہے، وہ نئی قیادت تو پہلے وہ نئی قیادت تو پہلے بھی کئی بار اقتدار میں رہی ہے، تو کون سے انہوں نے خارجی امور یا دوسرے معاشی امور ہیں ان پہ ایسی حکمت عملی اختیار کی جس سے ملک کو کوئی فائدہ ہوتا اور ملک جو ہے وہ عالمی سطح پہ کوئی اس کا ایک نام اور اس کا ایک وقار جو ہے وہ بلند ہوتا۔ وہ لوگ اب دوبارہ بھی آ جائیں گے تو وہ کیا کریں گے؟ وہی ان کے ایم این ایز ہیں، وہی ان کے منسٹرز ہوں گے اور وہ باتیں کرتے ہیں تبدیلی کی اور یہ وہ۔ اصل بات یہ ہے کہ
پاکستان میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا تھا کہ 2 پارٹی سسٹم پر زد پڑی تھی اور ایک تیسری جماعت اقتدار میں آئی تھی اور وہ تبدیلی کا نعرہ لگا کے آئی تھی، تبدیلی کا خواب دکھا کے آئی تھی. وہ جماعت بھی تبدیلی نہیں لا سکی، کیونکہ پاکستان کے لیے اس سے بڑی بدقسمتی یا اس سے بڑا المیہ اور کیا ہو سکتا ہے. تو جو پہلے کئی بار اقتدار میں رہے ہیں وہ ایک بار پھر آ جائیں یا انہیں ایک بار پھر لانے کا تجربہ کر لیا جائے. کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک ہماری جو نیتیں ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گی اور ہم اپنے ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کے صرف اور صرف اپنے ملک کا نہیں سوچیں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن بٹ صاحب پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پھر وہی ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہی ہوگا، وہی الیکٹیبلز کی سیاست ہے، وہی پاکستان تحریک انصاف میں تھے، وہی پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے، اب وہی پاکستان مسلم لیگ نون یا پھر آئی پی پی کے تھرو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ. تو اس کا مطلب پھر یہی چلتا رہے گا، کل کسی پر ہاتھ تھا، آج ان پر ہاتھ ہے. دیکھیں جو پاکستان میں لوگ میٹر کرتے ہیں نا وہ اتنے کنفیوز ہیں، یعنی پہلے پاکستان ماضی میں پاکستان کی تاریخ میں کبھی انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کرنا کیا ہے. ایک طرف ان کا بیانیہ یہ ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، اور دوسری طرف سیاست میں ان کی انوالومنٹ اس حد تک ہے کہ ان کے بغیر سیاست میں کوئی چیز جو ہے ممکن نہیں ہے. اور یہ جو آپ کو بڑے بڑے لیڈر اپنے آپ کو لیڈر کہتے ہیں، اور ابھی نواز شریف صاحب جو ہے پھر وہ خود اتنے کنفیوز ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں لگتا کہ میں نے کیا بیانیہ اپنانا ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ اپنانا ہے. مجھے وہ کنفیوز ہیں کہ مجھے ووٹ کس طرح سے ملیں گے. کیونکہ دیکھیں ایک پی ٹی آئی کے سربراہ کو ہٹانا یا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو ہٹانا جو ہے وہ ایک مسئلہ تھا پاکستان میں. یہ ماضی میں اسی طرح ہوتا رہا ہے، کئی پرائم منسٹر آئے، کئی پرائم منسٹرز فارغ ہو گئے. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. لوگوں کی جو نفرت ہے وہ اس بات پر ہے کہ اس کو ایک پارٹی کی گورنمنٹ کو ہٹا کے آپ ان کو واپس لے کے آئے جن کے حوالے سے آپ نے 2.5-3 سال تک یہ بیانیہ منہ میں ڈالے رکھا کسی کے کہ وہ چور ڈاکو والا بیانیہ کہہ کے تو اپنی گورنمنٹ کا جو تسلسل ہے اس کو برقرار رکھے. اچھا بٹ صاحب یہاں پہ ایک مسئلہ یہ بھی آتا ہے، آپ نے بات بالکل ٹھیک کی، اور اس میں یہی کہوں گی کہ میں اکثر یہ بات کر رہی ہوتی ہوں کہ ان سیاستدانوں کا کیا کہ جن کی جماعتوں کو یا جن کے ووٹر کو ٹھکانے لگا دیا جاتا ہے. یہ ماضی میں مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی ہوا، یہ ماضی میں پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہوا. جن مقتدر حلقوں کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں، آپ کو نہیں لگتا کہ اسٹریٹجی کچھ ایسی ہونی چاہیے سیاستدانوں کے حوالے سے بھی کہ آسانیاں اتنی رکھیں کہ پھر آپ نے اگر دوبارہ سے بھی اس جماعت کو اقتدار میں لے کر آنا ہے یا کوئی عہدہ دینا ہے یا کہیں پر کوئی گنجائش نکالنی ہے تو لوگوں کے ذہنوں اور لوگوں کے دلوں میں بھی وہ گنجائش پیدا ہو سکے جنہوں نے انہیں اپنا ووٹ دینا ہے، ورنہ تو مشکلات اسی طریقے سے آتی رہیں گی جیسے آج پاکستان مسلم لیگ نون فیس کر رہی ہے. یہی تو بدقسمتی ہے. میں نے کیا آپ کو جواب دینا ہے؟ آپ نے خود اپنے سوال میں اتنا خوبصورت جواب دے دیا. یہ چیزوں کو بند گلی میں لے کے چلے جاتے ہیں اور کوئی گنجائش نہیں چھوڑتے، نفرت میں بھی اور محبت میں بھی. پھر ان کو پتہ نہیں چلتا کہ جن کے ساتھ ہم نے نفرت کا ایک بیانیہ جوڑا، لوگوں کو متنفر کیا، پھر ان کے ساتھ دوبارہ سے جب ہم ایک محبت کا اور ان کے ساتھ ایک لگن کا لگاؤ کا بیانیہ جوڑیں گے تو اس کے کتنے خوفناک نتائج ہوں گے اور اس سے نفرت کس کے ساتھ پیدا ہوگی. یہ لوگ کاش یہ سوچیں اور ایک اعتدال رکھیں، ایک نفرت میں بھی ایک اعتدال رکھیں اور محبت میں بھی ایک وہ کریں. اب اس کا یہ ہے کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کاش یہ بات خان صاحب سمجھتے یا پی ٹی آئی کے سربراہ سمجھتے کہ ہمیں اس حد تک نہیں جانا. اور اگر یہ ساری سیاسی جماعتیں ہماری جس طرح ہمارے کچھ ادارے ہیں ان میں ایک کا ہوتا ہے، وہ اپنے مفادات پر زد نہیں پڑنے دیتے، اس کے لیے وہ کسی بھی حد تک چلے جاتے ہیں. تو اسی طرح ان سے سبق سیکھیں اور ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ بھی اگر ایک کا کر لیں انہی کی طرح، تو پھر میرا خیال یہ ہے کہ یا پھر ان کو ایک واضح پیغام دے دیا جائے کہ بھئی یہ شاید ملک آپ کے لیے ہی بنا تھا، یہ آپ ہی چلائیں، ہم اس قابل نہیں ہیں، ہمیں آپ پیچھے ہی رہنے دیں اور آپ ہی یہ تو ہوتا نہیں. میں آپ کو آخری بات بتاؤں انواز صاحب،
अगर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स से आप लूट मार मालोसर की जो सियासत है वो, और ये जो प्रोटोकॉल है हटो बचो और ये दो चीज़ें आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स से निकाल दें, आप यकीन करें कोई पाकिस्तान का सियासतदान जो है वो इसमें सियासत में हिस्सा लेने के लिए शायद तैयार नहीं हो। ये जो लिबादा उड़ा हुआ है ना अवाम की खिदमत का, और अवाम और सियासत एक इबादत है, वो तो आप पिछले कई सालों से देख रहे हैं कि किसने सियासत को इबादत समझा। बिल्कुल ऐसी, और जिस तरह से भट्ट साहब भी कह रहे हैं कि जो तमाम सियासी जमातें, अब ये उन्हीं का कसूर है, जिसमें तीन बड़ी जमातें जो हम देखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, पीटीआई है, लेकिन अभी पीटीआई के बानी का स्टांस भी हम देख रहे हैं कि वो भी अभी उसी मौके पर ही खड़े हैं। ये कहा जा रहा था कि अगर अभी जेल में मौजूद हैं तो शायद उनका जो बयानिया है उसमें कुछ नरमी आई होगी, लेकिन जैसे ही मौका मिला, सहाफियों से बातचीत हुई, उसी सख्त बयानिए पर वो कायम है। तो फिर सियासतदान ही आपस में नहीं बैठना चाहते। बिलावल नवाज शरीफ से नाराज हैं कि वो फिर से गेट नंबर 4 की सियासत कर रहे हैं, तो आपस में तो कोई भी नहीं। पीडीएम में भी 16 माह की हुकूमत इकट्ठे कर ली, लेकिन फिर भी एक टेबल पर आके नहीं बैठ सके। ये बिलावल और नवाज शरीफ साहब की जो नाराजगी है ना, ये बिलावल जैसी है। अच्छा, ठीक है, ठीक। तो ये अब आप देखिए कि इनको नाराजगी जेब देती है। ये विचों वो क्या उतो खाई जाओ विचों रोला पाई जाओ वाली सियासत है। ये इनको जेब, ये इकट्ठे थे, ये सिर्फ अपने मखसूस मफादात के लिए कि अब चूंकि इलेक्शन आ रहे हैं, हाँ। तो फिर एक इन्होंने एक नई तरह का बयानिया अपनाया है, एक इख्तलाफात का कि ये हुआ वो हुआ। तो कल तक जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं वो वजीर आजम शहबाज शरीफ की काबीना के रुकन थे, और ये इकट्ठे बैठे हुए थे। अब चूंकि इलेक्शन आ रहे हैं तो ये क्या करें, पीटीआई को तो एक ठिकाने लगाने का एहतमाम कर लिया गया है, तो ये एक दूसरे की मुखालफत करके कुछ इंतखाबात के बाद भी ये कहा जा रहा है कि फिर इकट्ठे होंगे, ये फिर इकट्ठे होंगे। आप देख लीजिएगा अभी भी इकट्ठे हैं, सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए इनके इख्तलाफात हैं, ये अंदर से बिल्कुल इकट्ठे हैं, इनके राब्ते अभी भी पूरे हैं। सिर्फ ये वो क्या उसको कहते हैं, हाथी के दांत खाने के और हैं, दिखाने के और हैं। तो बट सब फिर वो आपने कहा ना कि दिखाने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। आपको लगता है हमारे जो आवाम है वो सियासी तौर पर इतनी बाशऊर हो चुकी है कि अब वो सियासतदानों के बयानात से अंदाजा लगा लेती है कि इस वक्त मामला क्या चल रहे हैं? देखें, मेरी एक ऑफ द रिकॉर्ड मेरी एक मुलाकात हुई एक बड़े सियासतदान से पिछले हफ्ते, तो मैंने उनसे उनकी खिदमत में ये अर्ज किया कि आपकी जमात को जो वोट देने वाले लोग या आपकी जमात को पसंद करने वाले लोग जो है ना, काफ़ी हद तक अब दुनिया से चले गए हैं। अब ये जो 18 साल का वोटर है ना, ये अगले 35 साल तक आपके गले पड़ा रहेगा। ये आप इसको इजी ना ले। तो आप ये जो पुरानी सियासत करते रहे हैं ना, वो बरयानी वाली और नानों वाली, वो शायद इस दफ़ा नहीं चलेगी। आप कोई नई हिकमत अमली अपनाएं। आपके पास सिवाय मोटरवे के या एक दो और सड़कें बनाने के, आपके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके आप लोगों को बता सकें कि जी हमने ये किया, और वो भी आप ऐसे बताते हैं कि ये सड़कें बनाई, ये मोटरवे बनाए, जैसे आपने अपनी कोई ज़ाती जेब से बनाए होंगे। ये एक तरफ चीज़ रह गई है। लोग कहते हैं कि आप जब 85 में पॉलिटिक्स में आए थे तब आपकी माली पोजीशन क्या थी, अब आपकी माली पोजीशन क्या है, अवाम की तब क्या हालत थी, अब अवाम की हालत क्या है। दो एक बुनियादी से सवाल हैं जिनके जवाब इनके पास नहीं। जिनका आप जिक्र कर रहे हैं वो तो ये कह रहे हैं कि हमें तो किसी की नजर खा गई है, हालांकि मेरा ख्याल है पाकिस्तान को सब मिलके खा गए हैं, तो पाकिस्तान को तो शायद कोई भी नहीं सोच रहा। वो खुद भी तो बहुत कुछ खा गए हैं ना, तो अगर उन्हें नजर खा गई है तो चले, वो तो बहुत मामूली चीज है जो वो खुद खा गए हैं, उसके मुकाबले में छोटी सी अगर किसी की नजर खा गई है तो वो क्या, वो नजर दोबारा उन पे पड़ गई है और दोबारा वो जो है महबूब हो गए हैं किसी के। जी ठीक है। अच्छा बट साहब, उसमें एक चीज मैंने आपसे और पूछनी है, जो भी हम सूरत हाल देख रहे हैं ना इस वक्त, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बहुत से जो लीडरशिप है वो इस वक्त जेलों में गए थे, ठीक है।
हम फवाद चौधरी की अहलिया हिबा को भी देख रहे हैं, वो भी इलेक्शन कैंपेन करने के लिए जेहलम गई हैं, अपने खानदानी मामला है जिसकी वजह से थोड़े से मसले मसाइल हो रहे हैं। फिर उस्मान डार की जो वालदा है उनका भी रात का एक वीडियो मैसेज आया, अलग बात है उनके घर पे भी छापा पड़ा है और बड़ी एक अलग सी सूरत हाल थी उनके घर की भी। आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की खवातीन अगर अपने घरों से सियासत का आगाज करती हैं और उनके चाहे बेटे हैं चाहे भाई हैं या किसी के शौहर हैं, उनकी जगह वो खुद इलेक्शन कैंपेन करती हैं, तो आने वाले इलेक्शन में कहीं ना कहीं कोई डेंट डाला जा सकता है या फिर ये सिर्फ एक पॉलिटिकल मूव ही होगी? उनके लिए बहुत सारी मुश्किलात हैं। अच्छा। और मैं ये समझता हूँ कि इसका नतीजा जो है वो कोई अच्छा नहीं निकलेगा। आप किसी की जुबानें तो बंद कर सकते हैं, किसी की सोचों पे पहरे तो नहीं बिठा सकते। और वो सोच की कुव्वत बढ़ती है होंठों पे पहरे लगने से। जब आप किसी के होंठों पे पहरे लगा देते हैं तो फिर सोच की कुव्वत बढ़ती है, और जब आप लोग सोचेंगे तो फिर जब वो सोच जो है उनकी, वो एग्रेशन, वो गुस्सा जो है वो कोई अमली सूरत अख्तियार करेगा तो उसके नताइज कोई अच्छे नहीं होंगे। ये सोचना चाहिए। उस्मान डार की वालदा जो हैं वो एक, मैं उनसे मिला हुआ हूँ, वो बहुत ही एक मुहज़्ज़ब खातून है, और उनका जो वीडियो बयान आया है वो बहुत ही एक कोई पाकिस्तान का जो एक दर्द दिल रखने वाला शहरी है वो, उसको बड़ी तकलीफ हुई है उनके इस हालत पे। तो इसकी वजाहत करनी चाहिए, इसकी वजाहत करनी चाहिए जो इस वक्त हमारे हुक्मरान हैं कि ये कैसे हुआ है, ये क्यों हुआ है और ये कब तक होता रहेगा। अगर आप, ठीक है, जिन्होंने जो इसके 9 मई के वाक़े के कसूरवार हैं, आप ज़रूर उन्हें कानून के मुताबिक जो सज़ा बनती है वो दें। जिस तरह एक आम शहरी के साथ सलूक किया जाता है उस तरह उनके साथ करें, लेकिन आप कानून के मुताबिक करें। आपके किसी अमल से इंतकामी कार्रवाई की बू नहीं आनी चाहिए जो कि इस वक्त आ रही है। इस चीज़ को कंट्रोल करना चाहिए। अगर आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो इसके नताइज अच्छे नहीं निकलेंगे। काश इस बात का किसी को एहसास हो। ठीक है, लेकिन बट अब जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो चेयरमैनशिप है बैरिस्टर गौहर साहब को दी गई है, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? क्योंकि बार बार जो सीनियर तजियाकार हैं या जो दूसरे सियासतदान हैं दूसरी पार्टीज में मौजूद हैं, वो ये कहते हैं कि जो बानी PTI हैं उन्हें भरोसा तो किसी पर नहीं है और वो यही चाहते हैं कि उनके बगैर इलेक्शन भी ना हो। तो यही बार बार कहा जा रहा है कि बैरिस्टर गौहर भी उस्मान बुज़दार 2 ही साबित होंगे PTI के लिए। वो मेरा ख्याल है उस्मान बुज़दार टाइप लोग ही इमरान खान को पसंद है। ये जो आज उनकी सियासत का मैं कहूँगा, बाकी मकबूलियत तो और बात है कि उनकी मकबूलियत जो है वो बड़ी है। और ये एक ऐसा खुशकिस्मत इंसान है कि सियासी हवाले से जितनी भी इसने बेवकूफ़ियाँ की और हमाकतें की उसका इसको फायदा ही एडवांटेज हो गया, एडवांटेज मिल गया। ये बात तो बड़ी तय है कि जितनी हमाकतें की, जितने ब्लंडर्स किए, वो इसका फायदा हुआ उन्हें। असेंबलियों से निकलना, तोड़ना, ये सबसे बड़ी हमाकत, सारी बड़ी हमाकतें थी और उसको फायदा ही होता जा रहा है। तो अब ये बैरिस्टर गौहर साहब को लेके आए हैं, उनका आप माजी का रिकॉर्ड देख लें और वो बिल्कुल भी, मतलब आप देखिए कि अभी भी उनकी पार्टी में कई ऐसे लोग हैं कि जो 9 मई के वाक़ये में शरीक नहीं थे और वो बाहर हैं और वो एक एतदाल पसंदी के कायल हैं। मगर मुसीबत ये है कि उन पे खान साहब जो हैं वो एतमाद नहीं करते और उन्हें आगे आने नहीं देते। जिस तरह पंजाब में उन्होंने, हुआ क्या था, हुआ ये था कि एक बड़ी शख्सियत की जब इलेक्शन के बाद 2018 के बाद एक इन दोनों की मुलाकात हुई, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर जो बने खान साहब और एक और शख्सियत के साथ, तो उस वक्त जब खान साहब से ये पूछा गया कि जी आप किसको पंजाब का वज़ीर आला बना रहे हैं, और जो नाम लिया खान साहब ने, उस नाम को जब हद से ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया तो खान साहब के कान खड़े हो गए कि ये तो हमारा बंदा नहीं है, ये तो उनका बंदा है। भाई उनका बंदा है या आपका बंदा है? आप भी तो उन्हीं के बंदे थे। 2018 में सारी दुनिया को पता है कि कौन आपको लेके आया था। तो यानी कोई और उनका बंदा हो तो वो आपके लिए काबिल कबूल नहीं है, आप उनके बंदे हो वो आपके लिए काबिल कबूल है।
ये चीज़ें हैं, ये तसादात अब जब तक हमारे सियासतदानों में और जब तक हमारी दूसरी जो कुव्वतें हैं, जब तक ये तजादात रहेंगे, कभी भी आपका कोई इदारा जो है वो तरक्की नहीं कर सकता, कोई इदारा जो है उसमें आला इक़दार पैदा नहीं हो सकती। ये हम लोग सारे मुख्तलिफ तजादात का और मुनाफ़क़तों का शिकार। अच्छा बट साहब, हमने देखा है कि बहुत से सीनियर सियासतदानों ने बड़े लंबे लंबे ऐसे तक जेलें काटी हैं, ठीक है, और ये जेल में का जो दौर होता है ना, कि मैं कहती हूँ एक आपके लिए ना एक मी टाइम होता है, जहां पर आप बैठ के ये सोचते हैं कि मैंने अपनी जिंदगी में भी और अपने सियासी करियर में भी क्या क्या गलतियां की हैं, जिन हमाकतों का जिक्र भी आप भी बानी चेयरमैन के हवाले से कर रहे हैं। आपको लगता है कि उन्हें अंदर रह के अब अंदाजा हो चुका होगा कि हाँ ये वो मामला थे जहां पर अगर मैं थोड़ी लचक दिखाता या ये गलतियां ना करता तो हालात आज इतने मुख्तलिफ ना होते और हमारे गले ना पड़े होते। ये सियासी सबक सीख कर वो बाहर निकलेंगे? वो तो मेरी मालूमात और इतलात के मुताबिक पता नहीं उन्हें इन चीज़ों के सोचने का कोई वक्त मिलता है कि नहीं। मज़े से वो नाश्ता करते हैं, सुबह दही और अंडे खाते हैं, 6 उबले हुए अंडे खाते हैं और दही खाते हैं, और उसके बाद फिर वो 3 घंटे बड़ी सख्त किस्म की एक्सरसाइज करते हैं, फिर वो दोपहर में कोई खाना खाते हैं और रात को दलिया खाते हैं या इस टाइप की चीज़ें खाते हैं, खजूरें खाते हैं, और ये वो अभी किताबें भी कुछ पढ़ते हैं। तो अब ये पता नहीं है कि वो सोचने का उन्हें मौका वहाँ पे मिलता है। देखिए, सोचना और बात है, समझना और बात है। सोचते वो बहुत कुछ होंगे, लेकिन वो क्या जो उन्होंने ब्लंडर्स किए, भी नहीं कहता, सियासत में ब्लंडर्स की। आखिरी बात मैं ये कहना चाहूँगा, मैं ज़्यादा इस वक्त उन पे बात नहीं करना चाहता। 2 रास्ते थे उनके पास। एक रास्ता ये था कि जो कुव्वतें उन्हें इक़्तिदार में लेके आई थी उनके साथ थोड़ा बना के रखते और अपना टाइम पूरा फ्लेक्सिबिलिटी जिसकी मैं बात कर रही थी। और दूसरा रास्ता ये था कि उनके साथ अपने मामलात को बंद गली में ले जाते, और इस हद तक उनके साथ मामलात को बंद गली में ले जाते कि वो फिर दोबारा वो जो साबका कुव्वतें पहले पाकिस्तान पे कई साल मुसल्लत रहीं और अवाम के मफाद के खिलाफ काम करती रहीं, वो उनके साथ दोबारा अपने राब्ते जोड़ने पे मजबूर हो जाते। तो खान साहब ने उन कुव्वतों को दूसरा रास्ता दिया, और जिसके नतीजे में वो फिर इक़्तिदार में आए और एक बार फिर इक़्तिदार में आने की तैयारियों में हैं। ये सबसे बड़ी खान साहब की गलती है। काश इस किस्म की जितनी गलतियां पॉलिटिक्स में उन्होंने की हैं उस पर वो सिर्फ सोचे ना, उस पर समझे, और ये मौका मिल सकता है। अगर नवाज शरीफ को 3 बार वजीर आज़म बनने का मौका मिल सकता है तो हो सकता है कि उनको भी मिल सकता है। तो असल बात तो ये है कि वो सबक सीखे। ठीक है, फिर थैंक यू सो मच तौफीक भट्ट साहब हमारे साथ इन कॉन्वर्सेशन थे। नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको दोबारा ज्वाइन करेंगे। स्टे ट्यून्ड टू पाकिस्तान। अहम खबर शामिल करेंगे आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के हवाले से, जिनकी कमांडर सेंटकॉम से मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में इलाकाई सिक्योरिटी और फौजी तरबियती उमूर ज़ेर गौर आए हैं। मुलाकात में बाहमी उमूर, पेशा वराना दिलचस्पी के उमूर और ताउन पर तबादला ख्याल किया गया है और दोनों ही जानिब से तरबियती राब्तों को फ़रोग़ देने पर भी इत्तफाक किया गया है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने सेंटकॉम जॉइंट ऑपरेशन सेंटर का भी दौरा किया है। बिल्कुल, इस मुलाकात के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से कमांडर सेंटकॉम की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में बाहमी और पेशा वराना दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। इलाकाई सिक्योरिटी और फौजी तरबियती उमूर भी ज़ेर गौर हैं, ये बताना है ISPR का, जबकि दोनों जानिब से तरबियती राबतों को फ़रोग़ देने पर भी इत्तफाक किया गया है। आर्मी चीफ ने सेंटकॉम जॉइंट ऑपरेशन सेंटर का दौरा भी किया है। इस मुलाकात के जो तस्वीरी मनाजिर हैं वो इस वक्त आप टेलीविजन स्क्रीन पर भी मुलाहिज़ा कर रहे हैं। 2 अहम रहनुमा जिनके दरमियान मुलाकात हुई है, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से कमांडर सेंटकॉम की मुलाकात, और मुलाकात में
باہمی اور پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور اور تعاون پر تبادلہ خیال ہوا۔ علاقائی سیکیورٹی اور فوجی تربیتی امور بھی زیر غور آئے اس ملاقات میں، اور دونوں جانب سے تربیتی رابطوں کو فروغ دینے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے سینٹ کام جوائنٹ آپریشن سینٹر کا دورہ بھی کیا ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے کمانڈر سینٹ کام کی ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں باہمی اور پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور اور تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ علاقائی سیکیورٹی اور فوجی تربیتی امور بھی اس ملاقات میں زیر غور آئے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ دونوں جانب سے تربیتی رابطوں کو فروغ دینے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے سینٹ کام جوائنٹ آپریشن سینٹر کا بھی دورہ کیا اور دونوں جانب سے تربیتی رابطوں کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ جی تو پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کر لیتے ہیں غزہ کے حوالے پر، جہاں پر صورتحال اس وقت ہمیں کچھ مختلف نظر نہیں آ رہی، لیکن جو اس وقت باقی ممالک کا جو کردار ہے، اسپیشلی ہم اقوام متحدہ کے حوالے سے بات کریں تو وہاں سے کچھ اپڈیٹس ہیں کہ اس وقت قرارداد پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ووٹنگ ایک دن کے لیے مؤخر کر دی گئی ہے، اور غیر ملکی میڈیا رپورٹس جو ہیں ان کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ غزہ میں فوری اور دیر پا جنگ بندی کے لیے سلامتی کونسل میں قرارداد پر جو ووٹنگ ہے وہ پیر کو ہونا تھی، جسے اب ایک دن کے لیے معطل کیا گیا ہے۔ تاہم قرارداد کا جو مسودہ ہے وہ پیش کرنے والے ملک متحدہ عرب امارات نے پیر کو ہونے والی ووٹنگ کو ایک دن کے لیے ملتوی کرنے کی درخواست کی تھی۔ بالکل، اقوام متحدہ کے جو سفارتی ذرائع ہیں ان کا کہنا ہے کہ قرارداد کے متن پر اس وقت مذاکرات بھی جاری ہیں، اور اس حوالے سے چند روز قبل امریکہ نے غزہ میں جنگ بندی کی قرارداد ویٹو کر دی تھی، جس پر شدید تنقید کا نشانہ بھی امریکہ کو بنایا گیا۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے سیکیورٹی کونسل میں غزہ میں انسانی بنیادوں پر فوری جنگ بندی کی قرارداد پر 15 میں سے جو 13 اراکین ہیں انہوں نے حمایت میں ووٹ دیا تھا، جبکہ برطانیہ غیر حاضر رہا۔ اقوام متحدہ میں نائب امریکی سفیر رابرٹ ووڈ کا کہنا تھا کہ قرارداد کا ڈرافٹ غیر متوازن ہونے کے علاوہ حقیقت سے ہم آہنگ بھی نہیں ہے۔ اس قرارداد سے معاملے کا کوئی بھی ٹھوس حل نہیں نکل سکتا۔ یہ تمام عالمی طاقتیں ہمیں اس وقت بے بس دکھائی دے رہی ہیں۔ تاہم اقوام متحدہ کی جو جنرل اسمبلی ہے اسے جنگ بندی کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور ہونے کے بعد سلامتی کونسل پر اقدام کے لیے دباؤ بڑھ چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو دباؤ ہے یہ اسرائیل تک بھی پہنچتا ہے یا پھر یہ صرف بات چیت تک ہی جاری رہے گا، کیونکہ غزہ میں جو لوگ موجود ہیں ان پر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں۔ بمباری وہاں پر جس طرح سے کی جا رہی ہے، جس طرح سے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے، ہاسپٹلز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، قابل مذمت ہے، جس پر جو دنیا کے بڑے لیڈران ہیں وہ بات کرتے نہیں دکھائی دیتے، اور وہ اپنے اپنے مفادات کے ساتھ اسرائیل کے ساتھ اس وقت ہمیں کھڑے دکھائی دے رہے ہیں، جس کا خمیازہ اس وقت فلسطینی عوام بھگت رہے ہیں، اور وہ اس صورت میں بھگت رہے ہیں کہ ان کے پاس علاج معالجے کی سہولیات نہیں ہیں، ہاسپٹلز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہاسپٹلز کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے۔ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت نیو کی اسکرین پر۔ پوپ فرانسس نے بھی کہا کہ غزہ پر جو اسرائیلی حملے ہیں وہ حملے نہیں ہیں، وہ جارحیت نہیں ہے، وہ ایک جنگ کی صورت ہے، وہ ایک دہشت گردی ہے جو کہ اب مسلط کر دی گئی ہے غزہ کے ان لوگوں پر جن کو پہلے ہی دبا کر رکھا گیا تھا۔ اسی حوالے سے ہم مزید بات کریں گے۔ ماہر بین الاقوامی امور حامد المشرقی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ ہم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ قراردادوں کا سلسلہ آنے کا تو ہم دیکھ رہے ہیں بہت عرصے سے جاری ہے، لیکن جنگ بندی پر جو ٹھوس اقدامات ہیں وہ نہیں کیے جا رہے ہیں۔ بہت سے ممالک میں مظاہرے ہوئے تھے اور یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ تمام ممالک اپنی عوام کا پریشر لیں گے اور پھر وہ فورس کریں گے اسرائیل کو کہ اس جنگ بندی ہو یہاں پر، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ آپ حالات کس طرف جاتے دیکھ رہے ہیں؟ بہت شکریہ خاور۔ دیکھیے بدقسمتی سے تمام دباؤ جو جس ڈٹائی اور بے شرمی کے ساتھ امریکہ نے سلامتی کونسل میں قرارداد کو ویٹو کیا، وہ پوری دنیا میں کا امن جو ہے وہ خطرے میں ڈالنے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھا۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ پوری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ جس منظم انداز میں اسرائیل نے ظلم اور بربریت کے ساتھ فلسطینیوں کی نسل کشی شروع کی ہے، اور اس انداز میں کہ آبادی کا تناسب جو ہے وہ وہاں پہ فلسطینیوں کا جو ہے وہ انتہائی ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تیسری بات یہ کہ جس طرح ایک المیہ وہاں جنم لے سکتا ہے خوراک اور ادویات کے حوالے سے، جو 20,000 لوگ شہید ہوئے ہیں اسرائیل کی بمباری سے، اس کے بعد ہزاروں لاکھوں لوگ
भूख और कहत की वजह से भी अब जान से जा सकते हैं। इन सब अलार्मिंग सिचुएशंस के बावजूद बदकिस्मती से जहां मुस्लिम उम्मा के 57 ममालिक का OIC प्लेटफॉर्म एक खामोशी सी लिए बैठा है, वहीं पर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली और खुद अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल वीटो पावर के हाथों बेबस नजर आई है। और उसके साथ साथ अगर आप देखें तो दुनिया में जहां जहां भी मुजाहिरे हो रहे हैं, चाहे वो इंग्लैंड हो, यूरोप हो या अमेरिका हो, वहां पर अवाम की जो राय है या अवाम का जो एहतजाज है उस पर हुकूमतें कान नहीं धर रही हैं। और हम सब ये बात जानते हैं कि इसराइल की जितनी भी ये जो बर्बरियत है, जुल्म है, उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ अमेरिका, बरतानिया और यूरोप के ममालिक की जो है वो पुष्टपनाही है। अमेरिका जिस अंदाज में इसराइल की पुष्टपनाही कर रहा है, मैं ये समझता हूं कि एक एक फलस्तीनी के खून का जो जिम्मेदार है वो इसराइल के साथ साथ उतना ही बराबर का अमेरिका जिम्मेदार है। और 26 करोड़ जो अमेरिकी अवाम है, 28 करोड़, वो भी इस बात के जिम्मेदार हैं। वो के लोग सड़कों पर निकल रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर लाजिम है कि वो मजीद अपने हुकूमतों पर, खुसूसी तौर पर जो बाइडेन इंतजामिया है उस पर दबाव डाला जाए। लेकिन वहीं पर बहुत सारे वहां पर मीडिया हाउसेस जो हैं वो सही पिक्चर अपने ही अवाम को पेश नहीं कर रहे हैं। और इस अंदाज में जो यरगमालियों का मामला है या जो चंद एक इसराइलियों की हलाकत का मामला है उसको उछाला जाता है, जबकि जो 8000 से ज्यादा बच्चे शहीद कर दिए गए हैं, 4000 से ज्यादा औरतें शहीद कर दी गई हैं और हजारों बूढ़े लोग अस्पताल, स्कूल और जो मुहाफिज जो हिफाजत के कैंप हैं जिस अंदाज में उन पर बमबारी की जा रही है, उसकी बात ना तो यूरोप के मीडिया में उतनी हो पा रही है और खुसूसन अमेरिकी मीडिया पे उस अंदाज में कोई बात नहीं हो रही। अच्छा, हम ये देख रहे हैं सर कि जहां पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तमाम ममालिक के हवाले से अगर हम बात करें, यूरोपियन कंट्रीज के हवाले से बात करें, तो वो इतना हमें एक्टिव नजर नहीं आता। लेकिन जहां जहां भी आम आवाम अपनी बात करना चाहती है, मैं सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के हवाले से बात कर रही हूँ, लोग इस पर बात करते हुए हमें नजर भी आ रहे हैं और पब्लिक निकल भी रही है, भले ही उनकी जो अपनी सीनियर लीडरशिप है, जो उनकी मुल्क की क़यादत है, वो इस सारे अमल में अमेरिका का साथ दे रही है, इसराइल का साथ दे रही है। लेकिन जो मीनवाइल हम ये देखते हैं कि देर पा जंगबंदी, फौरी जंगबंदी, और इस सिलसिले में जो करारदाद भी पेश की गई है उस पर भी वोटिंग का अमल कल होगा। आपको लगता है कि ये ऊंट किसी करवट बैठेगा या फिर खुदा ना खास्ते एक बार फिर से गजा में दोबारा से जंग का माहौल बनता हुआ दिखाई देगा? देखिए गजा में जंग तो रुकी नहीं, और ये जंग नहीं है, ये नस्ल कुशी है। जंग तो होती है दो ताकतवर ग्रुपों के दरमियान, आप बेबस अवाम है और दूसरी तरफ जो है वो बम्बारमेंट हो रही है। तो ये तो वो तशद्दुद, जुल्म और बर्बरियत है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा तो फेल हो गई है अपना किरदार अदा करने में। यहाँ पर तो सूरत हाल ये है कि जब तक इसराइल की मर्जी होगी और अमेरिका की पुष्टपनाही होगी, और इसराइल ने बज़ाहिर तौर पर अपने बहुत सारे अहदाफ तो हासिल कर लिए हैं। उसने गजा का जनूबी इलाका और जो शुमाली इलाका है जिस अंदाज में उनको मलबे का ढेर बना दिया है, 15,000 लोग 1 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे के ऊपर महसूर होकर रह गए हैं। यानी 20 लाख लोग 22 मुरब्बा किलोमीटर के अंदर रह रहे हैं। दुनिया का गुंजान तरीन खित्ता बन गया है। तो इस हवाले से अभी भी जो सूरत हाल है वो तभी कुछ उसमें बेहतरी नजर आएगी जब अमेरिका खुद कोई फैसला करेगा और इसराइल पर दबाव डालेगा। दूसरी जानिब ये है कि मैं बार बार कहता आया हूं कि मुसलमान ममालिक का किरदार बड़ा अहम है जो बदकिस्मती से नजर नहीं आ रहा। लेकिन हम सब आप मुसलमान ममालिक के किरदार की तो हम बात कर रहे हैं, लेकिन वो किरदार उस तरह से पेश नहीं किया गया जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था उनसे कि वो फलस्तीनियों के लिए एक स्टांस लेंगे और बड़ा ज़बरदस्त स्टांस लेंगे। बार बार सोशल मीडिया पर भी हम देख रहे हैं, क्योंकि वही एक प्लेटफॉर्म रह गया जिस पर खुलकर हम देखते हैं, जहां पर बात की जा रही है। यही कहा जा रहा है कि जो जहाज इसराइल की सरजमीन से उड़ते हैं, फलस्तीन पर जाकर बमबारी करते हैं, उनको तेल कौन फराहम कर रहा है? तेल के हवाले से क्यों कोई फैसला नहीं किया गया? तेल की जो सप्लाई है उसको कट ऑफ क्यों नहीं किया गया? इन तमाम अरब ममालिक से ही तेल जाता है यूरोप को भी। बिल्कुल ऐसे ही। देखिए, मुसलमान ममालिक के पास तो बहुत सारे ऑप्शन हैं। बात तो हौसले की, बात तो जुरत की थी। हौसला और जुरत नहीं कर पाए मुसलमान ममालिक के जो सरबराहान हैं। मैं अवाम की बात नहीं करता, सरबराहान जो हैं वो क़यामत के दिन जो है वो 57 के 57 जो हैं वो इन मासूम फलस्तीनियों के हाथ होंगे और इनके गिरेबान होंगे। ये उसके जिम्मेदार हैं। वहीं पर आपने बड़ी अच्छी बात कही और कि जी सोशल मीडिया की वजह से ही आज
بہت بڑا طور پر ایک بیانیہ بن گیا، ایک حقیقت لوگوں کو نظر آئی۔ دنیا میں ہر وہ شخص جو دل رکھنے والا ہے وہ آج فلسطینیوں کے ساتھ ہے، رنگ نسل اور مذہب سے ہٹ کر ہر وہ شخص، چاہے وہ پوپ فرانسس ہوں، چاہے وہ ایون جو کٹر یہودی ہیں، جو ایسے یہودی جو اپنے دین پر قائم ہیں، وہ بھی آج فلسطینیوں کا ساتھ دے رہے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر، ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر جس انداز میں حقیقت کے اوپر مبنی ویڈیوز اور پکچرز اور ولاگز جا رہے ہیں، وہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ کتنا ظلم ہو رہا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہرحال پہلی بار تبدیلی ہے، ورنہ 2003 یا 2014 کا اگر فلسطین میں انتفاضہ آپ یاد کریں تو اس انداز میں فلسطینیوں پر ہونے والا ظلم باقی دنیا تک نہیں پہنچ سکا تھا۔ تو بہرحال یہ تو فائدہ ہوا ہے، لیکن وہیں پر ضرورت اس امر کی ہے کہ اب ہر حالت میں 2 ریاستی حل کی طرف جایا جائے اور اسرائیل پر دباؤ ڈالا جائے کہ فوری طور پر جنگ بندی کرے اور فوری طور پر غزہ میں امدادی کارکن، فوڈ اور تمام چیزوں کو پہنچانے کی اجازت دی جائے، ورنہ جنگ بندی کے باوجود اگر ناکہ بندی جاری رہی تو ایک بہت بڑا انسانی المیہ جنم لے گا۔ لیکن حامد مشرفی صاحب، یہ 2 ریاستی حل نکلے گا کہاں سے اور کیسے نکلے گا؟ کیونکہ جس اقوام متحدہ کا ذکر آپ کر رہے ہیں، جس اقوام متحدہ کے حوالے سے بات ہم کر رہے ہیں، وہاں پر تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس کے مزداق کے تمام تر معاملہ چلتے ہیں۔ یہ کوئی پہلا معاملہ صرف فلسطین کا نہیں ہے، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کشمیر سے ریلیٹڈ بھی وہی قراردادیں جو کہ خود اقوام متحدہ سے پاس ہو چکی ہیں، ابھی تک کشمیری بھی اس سے زیادہ بری زندگی گزارے جو کہ وہ پہلے گزارا کرتے تھے۔ بالکل آپ نے درست بات کہی۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اقوام متحدہ جو ہے وہ اپنی افادیت کھو چکی ہے، اور جو اس کا بنانے کے وجود کا جو مقصد تھا وہ اس ویٹو پاور اور 5-6 بڑے ممالک کے اس پر کنٹرول کی وجہ سے، معاشی اور اقتصادی کنٹرول کی وجہ سے اقوام متحدہ اب 5-6 بڑے ممالک کا کلب بن کے رہ گیا ہے، بجائے یہ کہ وہ پوری دنیا کے ملکوں کی نمائندہ تنظیم ہوتی۔ لیکن وہیں پر 2 ریاستی حل کا جو بنیادی جزو ہے وہ یہی ہے کہ اس کے بغیر خود اسرائیل میں اسرائیلیوں کے لیے امن نہیں آ سکتا۔ اگر یہ بات دنیا کو سمجھا دی جائے، اسرائیلیوں کو سمجھا دی جائے کہ آپ کیوں جنگ کے ایک سائے میں رہنا چاہتے ہیں، آپ کیوں اپنے اوپر خطرہ رکھ کے رہنا چاہتے ہیں، آپ حماس کو یا الفتح کو یا دوسری تنظیموں کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، آپ اس مسئلے کا قابل عمل اور قابل قبول حل کیوں نہیں سمجھتے ہیں؟ کیونکہ وجہ یہ ہے کہ 2 ریاستی حل بھی دراصل فلسطینیوں کے لیے تو ناکامی ہے کہ انہوں نے اپنا 80% سے زیادہ رقبہ وہ اس پہ چھوڑنے کو تیار ہیں۔ یعنی آپ 1947 کا فلسطین دیکھیں اور آج کا فلسطین دیکھیں تو 97% کے قریب رقبہ تو جو ہے وہ اسرائیل کے پاس چلا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے اگر 2 ریاستی حل بنتا ہے تو وہ بھی مطلب اسرائیلیوں کی ایک طرح سے فتح ہے، لیکن صرف وہاں پر ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ واحد حل ہے جو خطے میں امن لا سکتا ہے، اور اگر اسرائیل میں اور فلسطین میں 2 ریاستی حل کامیاب ہو جاتا ہے تو خطے میں امن آئے گا۔ کیونکہ اگر خطے میں امن نہیں آئے گا تو بہرحال یا تو یہ جنگ بڑھتی ہوئی بھی نظر آ سکتی ہے۔ ابھی امریکہ اور یورپ اس کچھ فہمی میں مبتلا ہے کہ شاید کسی بھی حالت میں روس یا چائنا یا دوسری طاقتیں انوالو نہیں ہوں گی، تو ایونچولی یہ ایک ایسا آتش فشاں بن سکتا ہے جو میں بار بار کہتا ہوں کہ ایک پوری دنیا میں جو ہے وہ مسئلہ کشمیر آتش فشاں ہے جو ایٹمی جنگ کی وجہ بن سکتا ہے، اور دوسرا آتش فشاں جو ہے وہ مسئلہ فلسطین ہے جو کہ نہ صرف عرب ممالک بلکہ بہت ساری دنیا کی بڑی طاقتوں کو لڑوا سکتا ہے۔ سو یہ 2 دہکتے ہوئے مسائل ہیں، ان کا حل انتہائی ضروری ہے، تب تک دنیا کو پائیدار امن حاصل نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے حامد صاحب، ہم نے دیکھا جب یہ اس جنگ کا آغاز ہوا تھا اس وقت چائنا اور رشیا ہمیں بہت زیادہ ایکٹیو دکھائی دے رہے تھے، اب سٹیٹمنٹس اس طرح سے نہیں آ رہی ہیں، اب وہ شاید اپنا کردار اس طرح سے ادا نہیں کر رہے ہیں، اس کی کیا وجہ سمجھتے ہیں آپ؟ میں یہ سمجھتا ہوں اس کے اندر 2 چیزیں بڑی اہم ہیں۔ ایک تو یہ کہ چائنا اور رشیا مسلسل کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ان کو انوالو ہوئے بغیر کسی نہ کسی طرح اسرائیل کو روکا جائے، کیونکہ اگر چائنا یا رشیا انوالو ہو گئے تو ان کے لیے ایک دم سے پیچھے ہٹنا ناممکن ہوگا، اور یہ جو تنازع ہے یہ عالمگیری حیثیت اختیار کر جائے گا۔ وہیں پر آپ نے دیکھا پچھلے 2-3 دنوں میں امریکہ اور برطانیہ نے جس طرح سے بحر احمر یعنی ریڈ سی کے اندر اپنی جو ہے وہ بحری طاقتیں بڑھائی ہیں، اور یمن کے حوثیوں کے نام کے اوپر انہوں نے اپنے جناب نئے بحری بیڑے بھیجنے کا اعلان کر دیا ہے، یہ خود ایک بہت بڑی اشتعال انگیزی ہے روس اور چائنا کے لیے۔ خود میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا اقدام ہے جس کے بعد روس اور چائنا کے لیے خاموش رہنا مشکل ہو جائے گا، لیکن موجودہ صورتحال میں چونکہ یہ مسلمانوں کا مسئلہ ہے،
تو رشیا اور چائنا یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کی بہرحال زیادہ ذمہ داری ہے کہ وہ ممالک آگے ہیں پھر ان کو وہ بیک اپ دے سکیں. دیکھیں جس کا مسئلہ ہے اگر وہی آگے لیکن ہم صاحب وہی 57 ممالک ہمیں ایک پیج پر نہیں دکھائی دے رہے ہیں. ایران کی اپنی سوچ ہے, یمن کی اپنی سوچ ہے, سعودی عرب کی اگر ہم بات کرتے ہیں ان کی اپنی سوچ ہے, تو ایک ٹیبل پر تو کوئی بھی نہیں بیٹھ رہا. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں خبر, اس کے اوپر میں بڑے بڑے آرٹیکلز لکھ چکا ہوں, تجاویز دے چکا ہوں. ایک ہی حل ہے کہ 57 لوگوں کو اکٹھا کرنا مشکل ہے, تو خدا را جس طرح یورپی طاقتوں نے مل کر ایک جماعت بنا لی, یعنی ایک تنظیم بنائی G8 کے نام سے, اس طرح مسلمان M نام سے ایک تنظیم کیوں نہیں بنا پاتے؟ 8 بڑے مسلمان طاقتور ممالک تو کوشش کریں مل کر بیٹھنے کی, جس کے اندر پاکستان, ترکی, ایران, مصر, UAE, سعودی عربیہ, ملائیشیا, انڈونیشیا, یہ 8 ایک ممالک شامل ہو جائیں, قطر. تو میں سمجھتا ہوں کہ M8 مسلم 8 بنا کر ایک طاقتور بلاک بنا کر دنیا کے اوپر مسلمانوں کے مسائل کے حل کے لیے کام کیا جا سکتا ہے. مشرف صاحب تجویز بہت اچھی ہے, لیکن اس کے لیے نیت کا مضبوط ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا, آپ نے میرا وقت دیا. اور دوسرا یہ کہ ہم دعا گو ہیں کہ غزہ کے حالات بدل جائیں, اور اس وقت سب سے زیادہ ضروری امر یہ ہے کہ وہاں پر جنگ بندی فوری ہو اور دیر پا ہو, تبھی ہم کسی بہتر حل کی طرف بڑھ سکتے ہیں. ابھی بریک کی طرف بڑھنا ہے ہمیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, تب تک نیوز ہیڈ لائنز کا بھی ٹائم ہو جائے. ویلکم بیک. اور اب کچھ بات کریں گے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے. تو ایشیائی ترقیاتی بینک پاکستان میں بجلی کی ترسیل بہتر بنانے کے لیے $25 کروڑ فراہم کرے گا, جس سے سستی اور ماحول دوست توانائی کو مؤثر طریقے سے استعمال کرنے کے لیے ترسیلی آلات خریدنے میں مدد ملے گی. پاکستان میں جو بجلی کی ترسیل کا بنیادی ڈھانچہ ہے وہ 2 مرحلوں پر مشتمل ہے. ایک پاور ہاؤس سے گریڈ اسٹیشن, اور دوسرا اس سے آگے گھریلو اور صنعتی صارفین تک بجلی فراہم کرتا ہے. اور یہ بنیادی ڈھانچہ اندرونی اور بیرونی خرابیوں کے باعث خیبر سے کراچی تک بجلی کے ضیاع اور چوری کا سبب بنتا ہے, اور یہ حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن چکا ہے. جتنا خسارہ ان 2 کاموں کی وجہ سے ہو رہا ہے وہ ناقابل بیان ہے. اور اب آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ پاکستان کی معاشی صورتحال سے متعلق اچھی خبر سامنے آئی ہے, اور 5 ماہ میں پہلی بار پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہو گیا ہے. اس کے علاوہ نگران حکومت کے دور میں پیٹرولیم مصنوعات میں 64 روپے کی ریکارڈ کمی ہوئی ہے, جبکہ اس کے علاوہ بڑی صنعتوں کی پیداوار میں معمولی کمی بھی ریکارڈ کی جا رہی ہے. دوسری طرف اب یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے آبیانے کے ریٹس بڑھانے کی منظوری دے دی ہے, اور فیصلے سے کسانوں سے اضافی 32 ارب روپے وصول کیے جائیں گے. اقتصادی امور ڈویژن کی جانب سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ابتدائی 5 ماہ میں حکومت کو $4 ارب 28 کروڑ کی بیرونی فنڈنگ موصول ہوئی ہے, اور نگران حکومت نے آئندہ سال 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات سے پہلے ہی پارلیمنٹیرینز کی ترقیاتی بجٹ میں 29 ارب کی کٹوتی کا پلان بھی بنا لیا ہے. بالکل, اور اس فیصلے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ IMF کا جو ہدف ہے اس کو پورا کرنے میں مدد ملے گی. پاکستان معاہدے کے باوجود LNG نہ دینے پر غیر ملکی کمپنی کے خلاف عالمی ثالثی عدالت بھی پہنچ گیا ہے, اور پاکستان کی درخواست پر عالمی ثالثی عدالت لندن میں آئندہ ماہ کیس لگنے کا بھی امکان ہے. اسی تمام صورتحال پر ہم بات کریں گے. ماہر معیشت ڈاکٹر خاقان نجیب نے ہمیں جوائن کیا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. بجلی کے ترسیلی نظام کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں, بڑا ہی ایک مشکل ٹاسک ہے پاکستان کے لیے, اور اس کا نقصان ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ادارے کو اور صارفین کو ہی برداشت کرنا پڑتا ہے. اب جن $25 کروڑ کا ہم ذکر کر رہے ہیں, کس طرح سے اس کو یوٹیلائز کریں گے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی آسان ٹاسک ہے یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان میں اگر سب سے زیادہ کوئی ایریا ریفارم کے لیے تیار ہے وہ ہے پاکستان کا انرجی سیکٹر. یہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ تیار سے میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے اس کو پریپیئر کیا ہے, بٹ تیار اس لیے کہ وہ پوری اکانومی پر ایک بوجھ ہے, ایگریکلچر پر, مینوفیکچرنگ پر, ڈومیسٹک صارفین پر, اور پاکستان کے بہت سے لوگوں کے ذہنوں پر ایک بہت بڑا بوجھ ہے کہ جب بجلی کا بل آتا ہے تو ایوری ون از افریڈ کہ بہت زیادہ نہ آ جائے. اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. اس کی ایفیشنسی, اس کی جو کارکردگی ہے وہ خود ان ڈاؤٹ رہتی ہے ہر وقت. سو اب اس کو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ پیسے لگا کر ٹھیک کیا جا سکتا ہے تو ضرور اس میں کچھ تھوڑی قدرے بہتری آتی رہے گی. ڈسٹریبیوشن ایک ایسا ایریا ہے
جس کو پاکستان میں اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. ٹرانسمیشن بھی ایک ایسا ایریا ہے کہ ہم جتنی بجلی بناتے ہیں کیونکہ ہم نے جنریشن بڑھائی ہے پچھلے 5, 8, 10 سالوں میں, ہم وہ ساری ٹرانسمٹ نہیں کر پاتے. بٹ اصل مسئلہ اس کا بہت ڈیپر ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ 500 ارب روپے سے لے کے 900 ارب روپے تک متوقع نقصان ہے اس سال میں, جس میں ان ایفیشنسیز, نان پیمنٹ آف بلز, جس میں مسائل اے جے کے کو کیا بجلی جاتی ہے اس کی کیا پیمنٹ آتی ہے, انڈر ریکوری آف سبسڈیز, کے کے مسائل, یعنی کہ یہ سارے مسائل شامل ہیں. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ڈسکوز جو ہیں کیا آپ چلانا چاہتے ہیں یا نہیں چلانا چاہتے. میں تو بڑا کلیئر ہوں, میں تو جب بھی حکومت کی ٹیبل پر بیٹھا ہوں ہمیشہ یہ کہا ہے یہ ہم نہیں چلا سکتے. اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ ہم اس کو کسی طرح بھی چلا پائیں گے, ہم ان کمپنیز میں کبھی بھی وہ چیف ایگزیکٹو اور وہ ٹیم نہیں لا سکتے, بیکاز سرکار گیئرڈ نہیں ہے کہ وہ زیادہ پیسے دے اور زیادہ اچھے لوگ لائے. سرکار ہمیشہ گیئرڈ ہے کہ کم پیسے دے کر کم ایکسپیرینسڈ یا کم پروفیشنل لوگ جو ہے وہ بھرتی کر کے ایک سلسلہ چلتا رہے. یہ ان ایریاز میں نہیں چل سکتا جہاں پہ ہائیلی ٹیکنیکل پروفیشنل فرام الیکٹرک ٹو فائنانس, ہیومن ریسورس, ہر طرح کے لوگ آپ کو چاہیے. سو اس کی نجکاری سب سے پہلا عمل ہے. نجکاری کے کئی طریقے ہیں. پھر آپ کو جنریشن کمپنیز کا نقصان دکھائی نہیں دیتا. وہ اس لیے نہیں نقصان دکھائی دیتا کہ وہ تو مطلب چھپا ہوا ہے کہ پیٹرول وہاں پہ کتنا انفیشینٹلی یوز ہوتا ہے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے حوالے سے فائنانسز کا جانا اتنا بڑا کوئی معاملہ نہیں ہے. اس کو جس طریقے سے ہمیں جس ڈپارٹمنٹ میں جا کر اس کو یوٹیلائزیشن کی طرف لے کر چلنا ہے سسٹمیٹکلی, وہ ایک بہت بڑا ٹاسک ہوگا کسی بھی گورنمنٹ کے لیے. آئے کہ وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے یا پھر آنے والی جو نئی حکومت ہے وہ اس کو قابل استعمال بناتی ہے. لیکن مین وائل ہم نے ایک اور فیصلہ بھی دیکھا کہ پارلیمنٹیرین کے بجٹ میں بڑی کٹوتی ہونا, اس موقع پر نگران حکومت کا ایک اچھا قدم ہمیں نظر آ رہا ہے. ایک تو آئی ایم ایف کی شرط پر عمل ہوگا, دوسرا یہ کہ الیکشن قریب ہے اور اس الیکشن کو شفاف بنانے میں بھی مدد ملے گی. ایسا آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسا ہو جائے گا؟ دیکھیے, ایک تو یہ کہ ابھی پارلیمان جو ہے وہ چونکہ وجود میں نہیں ہے. جب پارلیمان کا وجود آئے گا تو یہ چیزیں ساری بجٹ کے تھرو جو ہیں پاس ہوں گی. آپ جتنی ایفیشنسی اپنی سپینڈنگ میں پیدا کریں گے, لیٹ می ریپیٹ کہ آپ کی جو سپینڈنگ ہے اس کا ایک تو حجم ہے نا, اور ایک یہ ہے کہ آپ اپنے چینل پہ اس کو خرچ کیسے کرتے ہیں. کیا واقعی لائٹس آپ کی پرائرٹائزیشن ہے, کیا آپ کی کیمراز پرائرٹائزیشن ہے, سیٹ پرائرٹائزیشن ہے, اچھے لوگ لانا پرائرٹائزیشن ہے. میں نے کتنی ساری چیزیں بتائی ہیں. اب اچھی ایفیشنٹ سپینڈنگ جو ہے وہ ایک بہت بڑا سرکار میں اگین ایک چیز ہے جس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. سو کیا ہم پارلیمان کے لوگوں کے تھرو سپینڈ کر کے اس کو ایس ڈی جی پروگرامز کہتے ہیں جس کے تھرو یہ سپینڈنگ ہوتی ہے, کیا وہ بہترین طریقہ ہے؟ کیا سرکار کو وہاں بیٹھ کے ویسے ہی نالے بنانے چاہیے کسی محلے کے, کسی گلی کے؟ میرا خیال ہے ایک تو یہ کام نہیں کرنا چاہیے. 3 ٹیئرز ہیں سرکار کے, فیڈرل, پروونشل اور لوکل. یہ لوکل سطح کے کام ہیں اور لوکل گورنمنٹس وجود میں آنے دیں اور ان کو یہ کام کرنے دیں اور ڈیلیوری بہتر ہوگی. سو بہت سی یہ یاد رکھیے کہ پاکستان میں نا فنڈامنٹل سوچ جو ہے اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ابھی جس طرح سے آپ نے بھی کہا کہ ہم نے پچھلے 5 سے 10 سال میں جو انرجی کی پیداوار ہے, بجلی کی پیداوار ہے, اس میں اضافہ ہوا ہے, تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں پھر ٹرانسمیشن لائنز پر کیوں کام نہیں کیا گیا؟ لائن لاسز کیوں اتنے ہو رہے ہیں؟ اور پھر کیا یہ معاملہ اسی طرح سے چلتا رہے گا, اسی طرح سے بجلی ویسٹ ہوتی رہے گی؟ کیونکہ ہم تو یہ باتیں سن رہے تھے کہ اب شاید ہم ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیں گے بجلی کو. پاکستان میں 3 طرح سے کام ہمیں کرنا ہے. ایک تو یہ کہ پالیسی سرکار کو بنانی ہے, تو سرکار اگر اس کام سے نکل جائے کہ وہ ڈے ٹو ڈے ڈسکو جینکو کو مینج کر رہی ہے, ٹرانسمیشن کو مینج کر رہی ہے, تو وہ ایک اوور آل پالیسی فریم ورک, یہ انٹیگریٹڈ فریم ورک ایک کہلاتا ہے, اس کو بہتر طور پہ مینج کر پائے گی اور بہتر یہ بتا پائے گی. لیکن ڈاکٹر صاحب سوری ٹو انٹرپٹ, اس میں سے کیوں نہیں نکلتے؟ آپ نے, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, آپ نے پچھلی تینوں گورنمنٹ کے ساتھ کام کیا ہے. اس لیے نہیں نکلتے کہ اس میں
प्राइवेटाइज करने की पाकिस्तान में पहले तो सकत पैदा करनी पड़ेगी, अहलियत पैदा करनी पड़ेगी। प्राइवेटाइजेशन कमीशन को उस लेवल पर लाना पड़ेगा कि वो ये सारे काम सर अंजाम दे सके। वहां पे प्रोफेशनल सेटअप्स लाने पड़ेंगे, प्रोफेशनल चेयरपर्सन लाना पड़ेगा। ये तो पहली बात है। अरबों की चीजें, अरबों डॉलर की चीजें बेचनी है, सो केयरफुली बेचनी पड़ेगी। दूसरा, एक पॉलिटिकल विल डेवलप करनी पड़ेगी, कंसेंसस क्रिएट करना पड़ेगा कि ये काम करना जो है, टेलीकॉम सेक्टर अच्छा चल रहा है, बैंकिंग कुछ बेहतर है, नुकसानात एटलीस्ट नहीं है। सो ये माइंडसेट और ये नैरेटिव पाकिस्तान में बनाना पड़ेगा हमें। और आखिर में ये कस्टमर का फोकस जो है ना अपने ज़हन में लाना पड़ेगा। सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस जो है वो अपने ज़हन में लानी पड़ेगी। नौकरियां देना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, उनकी जिंदगी में ये चीजों को एफिशिएंटली कम रेट पर पहुंचाना भी एक रिलीफ के मद में इसको सोचना पड़ेगा। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, एक मामला एलएनजी के हवाले से भी है कि पाकिस्तान ने आलमी अदालत से रुजू किया, जो कि अच्छी बात है। अब इन कंपनियों ने मुआहदे के बावजूद अमीर ममालिक को मुनाफा कमाने के लिए गैस बेच दी है। पाकिस्तान का केस आपको मजबूत नजर आ रहा है इस सारे मामले में? जो हमारे लॉन्ग टर्म भी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं या हम कभी खरीदते हैं और उससे कोई महंगी उनको बिड आ जाती है या वहां बिक जाता है, तो वो हमारा जो क्लॉज होगी कि हम इतना नुकसान भर के आपको ये एलएनजी नहीं देंगे, वो नुकसान भर के भी वो मुनाफे में आ जाते हैं क्योंकि कीमतें बढ़ी होंगी। जरूर मतलब इसको लेके जाना चाहिए और टेकअप करना चाहिए इस चीज को, पर इन दी एंड देखें आप, इंपोर्टेड एनर्जी पे पाकिस्तान नहीं चला पाएंगे कभी भी। आपको इंडिजिनस सन, वाटर और हवा, इन तीन चीजों पे पाकिस्तान का एनर्जी सेक्टर जो है चलेगा। गैस में भी याद रखिए कि पाकिस्तान ने 60-70 की दिहाई के बाद जब आपने ये सुई गैस की दरियाफ्त की तो फिर क्या किया आपने? अब आपने उसके बाद कोई ऐसी दरियाफ्त नहीं की खातिर खा, और पाकिस्तान 4200 MMCFD 5 साल पहले गैस जो है पाकिस्तान में पैदा हो रही थी। आप हैरान हो जाएंगे कि आज वो 3000 MMCFD भी नहीं रह गई। क्या ये आपने अपने मुल्क के साथ, मतलब कैसे हमने ये मुल्क चलाया? आप ये सोचिए ना कि ये सारी गैस आप इंपोर्ट करते हैं तो डॉलर लगते हैं, और डॉलर हमारे पास हमेशा कम रहते हैं। जी ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब अभी जिस तरह से हम बात कर रहे हैं, इंडिविजुअली अगर हम सोचते हैं, जो लोग घरों में सोलर लगा रहे हैं उन्हें भी उस तरह से बेनिफिट नहीं मिल रहा। मिलियंस की इन्वेस्टमेंट है, सोलर की जो प्राइसेस हैं गवर्नमेंट उसको कंट्रोल करने में नाकाम रही। हमने देखा किस तरह से उस माफिया ने भी काम किया। जब लोग खुद से भी सोचते हैं कि कुछ अपना भी हिस्सा अदा करें, उसके बाद भी हम देखते हैं कि फिर मामला बेहतर नहीं होते हैं। यूनिट जब वापस लिया जाता है तो फिर वो बड़े कम रेट पर लिया जाता है। तो सोलर के देखें ना, एक तो महंगा होने की वजह ऑफ कोर्स हमारे रुपए की कदर में कमी थी। अगर आप 150-160 रुपए पे सोलर इंपोर्ट कर रहे हैं या आप आज 285-86 रुपए पे सोलर इंपोर्ट कर रहे हैं तो दैट्स अ बिग डिफरेंस। डॉक्टर साहब सॉरी टू इंटरप्ट यू, अभी तो निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक कक्कर साहब गुफ्तगू कर रहे थे और कोयटा में बोलान टीवी सेंटर में जो है वो एक मौजूद थे तकरीब के जो रखी गई थी। एग्जैक्टली ख्यालात का इजहार भी कर रहे थे। इस हवाले से मजीद भी बात करेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको दोबारा ज्वाइन करेंगे। स्टे ट्यून्ड हो पाकिस्तान। वेलकम बैक वंस अगेन जनाब। तो हाल के दिनों में पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले असातिज़ा ने तालीम के शोबे में बैनुल अक़वामी सतह पर अहम कामयाबियां हासिल की हैं, और हमने ये देखा कि मुल्तान के एक स्कूल की प्रिंसिपल बिनिश सईद को इस माह एशिया एजुकेशन कॉन्क्लेव ने प्रिंसिपल ऑफ द ईयर के अवार्ड से नवाजा है। और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि शानदार असातिज़ा और मुअल्लिमीन की ख्वाहिशों को तस्लीम करता है और उनकी मेहनत और लगन को खराज तहसीन पेश करता है। बिल्कुल, तालीम के मैदान में 2 दहाइयों पर मुहित तजर्बा रखने वाली बिनिश सईद को यह अवार्ड उनकी तालीम के मैदान में आला कारकर्दगी पर दिया गया है। मुल्तान कैंटोनमेंट पब्लिक स्कूल की प्रिंसिपल बिनिश सईद ने अपना अवार्ड शहदा, जंगी हीरोज और दहशतगर्दी से मुतासर इलाकों में फराइज मनसबी सर अंजाम देने वाले असातिज़ा के नाम कर दिया है। और इस अवार्ड के लिए 15 ममालिक से 2000 से जायद उम्मीदवार हिस्सा ले रहे थे, और यकीनी तौर पर यह अवार्ड पाकिस्तान और हम सब के लिए ही
باعث فخر ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو اساتذہ ہیں وہ عالمی سطح پر بھی پاکستان کا نام روشن کرتے دکھائی دے رہے ہیں، اور انہی کی کاوشوں کی بدولت پاکستان میں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بڑے زبردست طریقے سے پڑھ رہے ہیں اور باہر کے ممالک میں جا کر پاکستان کو بھی سرو کر رہے ہیں، اور ود ان پاکستان بھی کام کر کے پاکستان کا نام روشن کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اس طرح کے بہت سے ایسے اساتذہ ہیں۔ آج ہم آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں بینی سعید صاحبہ سے، جو کہ ملتان کے ایک اسکول کی پرنسپل ہیں اور اسما ایشیا ایجوکیشن کانکلیو نے پرنسپل آف دی ایئر کے ایوارڈ سے انہیں نوازا ہے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے پرنسپل آف دی ایئر بینی سعید صاحبہ سے۔ بینی صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ایوارڈ پاکستان کے لیے، ہم سب کے لیے، آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ کیا ایسا خاص کام تھا جس کے نتیجے میں آپ کو یہ ایوارڈ ملا تعلیم کے شعبے میں؟ جی بینی صاحبہ، اگر آپ ہمیں سن پا رہی ہیں تو ہم جاننا یہ چاہ رہے ہیں، سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارکباد دینا چاہیں گے، اور پھر یہ بھی کہ کس کام کے سلسلے میں آپ کو اس ایوارڈ سے نوازا گیا، کچھ ہمیں بھی بتائیے۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ جی یہ میری جو کاوش ہے ایجوکیشن میں، اور جو میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ اپنی جو کامیابیاں کی ہیں، جس کے اندر میری آپ آن لائن ٹیچنگ کو لے لیجئے، آپ میرا جو ہے وہ ٹیچنگ کیریئر سے کوآرڈینیٹر، پھر کوآرڈینیٹر سے جو ہے مانیٹرنگ سے پھر آگے کچھ جو میری بکس کی جو ہمارے پبلیکیشنس ہیں ان کے ساتھ میں نے کام کیا، اور پچھلے سال مجھے جو ہے وہ قائد اعظم گولڈ میڈل ملا اس کی کاوش کے اوپر، جو کہ میں امپروومنٹس لے کے آئی ایجوکیشن کے اندر اپنے اس ادارے کے اندر، تو اس کاوش کے اوپر جو ہے وہ ان کی جیوری نے سلیکٹ کیا اور بیسٹ پرنسپل آف دا ایئر کا ایوارڈ دیا۔ ٹھیک ہے، جس طرح ہم بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ 15 ممالک سے 2000 سے جو زائد امیدوار تھے وہ حصہ اس میں لے رہے تھے، یہ ایکسپیرینس پھر کیسا رہا 15 ممالک کے لوگوں کے سامنے ایوارڈ حاصل کرنے کا جو ایکسپیرینس تھا؟ جی obviously آپ بڑا فخر فیل کرتے ہیں جب آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو I was the only person from پاکستان، اور مجھے بڑی اس وقت فخر بھی فیل ہو رہا تھا، ایک خوشی بھی ہو رہی تھی کہ ہم اپنے ملک کا نام روشن کر رہے ہیں، ہم اپنے ہر فیلڈ کے اندر ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے چل رہے ہیں، لیکن ایجوکیشن کا جو ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے جس کو اتنا زیادہ ترجیح نہیں دیا جا رہا ہوتا، لیکن اس میں بھی اگر آپ کام کریں، کاوش دیں، تو اللہ تعالیٰ ضرور بلیس کرتا ہے۔ بہت خوشی ہو رہی تھی اپنے ملک کا نام روشن کرتے، اپنا تو بعد میں ہوتا ہے، پہلے ملک کا نام روشن ہوتا ہے۔ جی اچھا بینی صاحب، ہم نے دیکھا ہے کہ باہر کے ممالک میں تعلیم دینے کا جو سلسلہ ہے وہ خاصا تبدیل ہو چکا ہے، اور پینڈیمک میں ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں کو آن لائن ایجوکیشن سسٹم کے تھرو جو ہے وہ سلیبس اور کورسز جو ہیں وہ کمپلیٹ کروائے جاتے رہے۔ پاکستان میں جو اس وقت ایجوکیشن سسٹم ہے وہاں پہ اب کیا لوپ ہولز دیکھ رہی ہیں کہ کن چیزوں کو بہتر ہونے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ آن لائن ایجوکیشن سسٹم یہاں پر انٹروڈیوس تو کروا دیا گیا ہے، لیکن بچے ہمیں اس طرح سے مطمئن نظر نہیں آتے، ان کے والدین ہمیں اس طرح سے مطمئن نظر نہیں آتے۔ جی وہ اصل وجہ یہی ہے کہ ہمارے پاس ٹریننگز کی کمی ہے، ٹریننگ کی کمی کی وجہ سے ہمارے جو استاذہ ہیں ان کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ آن لائن ٹیچنگ کرنی کیسے ہے۔ اگر وہ ٹریننگ کا سسٹم ہم شروع کر دیں، وہ پراپر ایک ٹریننگ دیں، جیسے کہ انٹرنیشنلی جب بھی وہ کوئی کام شروع کرتے ہیں اس سے پہلے وہ پراپرلی۔ جی بینی صاحبہ سے ایک بار پھر سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کریں گے، اور تان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے باہر کے ممالک میں کام کیا جا رہا ہے اور سکل بیس جو ایجوکیشن ہے اس پر بہت زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے اب، اور آنے والے ٹائم میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سکل بیس لوگ ہیں انہی کی ویلیو ہوگی۔ بینی صاحبہ ہمیں سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا تعلیم کے میدان میں جس طرح سے آپ یہ سمجھتی ہیں کہ سکل بیس ایجوکیشن اب بہت زیادہ ضروری ہے، ڈگریز کے ساتھ ساتھ سکل بھی ہونا چاہیے بچوں کے پاس؟ جی بالکل ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے۔ یہ تو بہت اچھا ہے کیونکہ بچوں کو زیادہ تر جو ہے وہ، اب میں اس چیز کو دیکھتی ہوں کہ ہماری جو ٹیکنالوجی ہے اس کا استعمال بچوں میں بہت زیادہ پازیٹیو ہونا چاہیے۔ دیکھیں ہر چیز کا ایک نیگیٹو ایک پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے، اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ بچوں میں زیادہ انٹروڈیوس کرائی جا رہی ہے۔ جیسے اب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اوپر باہر کے ممالک بہت کام کر رہے ہیں، ابھی ہماری اس کے اندر ایک سیمینار بھی تھا جس کے اندر انہوں نے باقاعدہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے بارے میں بتایا، وہ بھی ضروری ہے اور فزیکل اپیئرنس بھی ضروری ہے، کیونکہ ہم نے جو بچوں کو نارمس دینے ہیں، جو ان کو ریسپیکٹ دینی ہے، یا ان کو کوئی چیز شیئرنگ کا بتانا ہے، یا ان کو ہم نے کوئی کریکٹر بلڈنگ کرنی ہے، تو وی کی ناٹ گیو دیم آن لائن، تو وہ ہمیں ان کے لیے ہونا لازمی ہے۔
ٹھیک، اب بچوں کے حوالے سے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ بچوں کی ایکسپرٹیز کو مزید پالش کرنے کے لیے، انہیں انہانس کرنے کے لیے ہمیں کس اسٹریٹجی کی طرف جانا ہوگا؟ کیونکہ پرائمری سیکشن ہمارا وہ سیکشن ہوتا ہے کہ جہاں سے آپ بچوں کی نا بیس بنا رہے ہوتے ہیں. اگر وہاں سے بیس اچھی بننا شروع ہو جائے تو آگے چل کر بچے مڈل اور کہتے ہیں ہائر لیول کی جو ایجوکیشن ہے اس کو بڑے اچھے طریقے سے کیری کر لیتے ہیں. جی بنی صاحب آپ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جی میں آپ کو سن پا رہی ہوں. I'm sorry, there is some problem in it. I'm really very sorry for that, for the inconvenience. کوئی ایشو نہیں ہے. جاننا آپ سے یہی چاہ رہے ہیں کہ کیا ایسی چیز ضروری ہے ٹیچرز کے لیے بھی، وہ کس طریقے سے بچوں کی جو صلاحیتیں ہیں ان میں اضافہ کر سکتے ہیں؟ جیسے کہ ذریعات بھی یہ پوچھ رہے ہیں کہ جو پرائمری ایجوکیشن ہے وہاں پر ہی بیس بہت اچھی بنا دی جائے تو پھر آگے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ایزی ہوتا ہے کیری آن کرنا. جی بالکل ایسے ہی ہے جی. بچوں کی گرومنگ، بچوں کو شروع سے ہی آپ ان کو نارمز سکھا دیں تو میرا خیال ہے کہ آگے جا کے اتنی محنت نہیں کرنی پڑتی بچوں کے اوپر. آپ ان کو نارمز، ایتھکس، آپ کا اسلام، اپنا ہر چیز اگر آپ ان کو طریقے کے ساتھ بتائیں تو میرا خیال ہے کہ آگے جا کے ہمیں وہ اچھا انسان ہی ملے گا جو ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں ہو. تو ہر چیز کی پازیٹیوٹی کو لے کے چلا جائے تو میرا خیال ہے کہ چیزیں. اچھا بنی صاحبہ، ایک بہت بڑا مسئلہ جو کہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں وہ یہ کہ ہمارے ہاں جو پاکستان میں اس وقت ایجوکیشن سسٹم ہے نا وہ ہر اسکول ٹو اسکول ویری کرتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم دیکھ یہی رہے ہیں کہ بچے جو ہیں آگے چل کر مستقبل میں چاہے کسی بھی چیز میں اسپیشلائزیشن کریں یا پھر اسٹڈیز اپنی کمپلیٹ کریں، بی ایس کمپلیٹ کریں، وہ انگلش لینگویج میں ہی کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ نارملی ہمارے ہاں بولی اردو زبان جاتی ہے. چھوٹی سی کلاسز سے لے کے جب آپ بچوں کو گرامر کی طرف لے کر آتے ہیں نا تو کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اس چیز کو پک کر لیتے ہیں، باقی بچے گرامر کو اس طرح سے اسٹرانگ نہیں کر پاتے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ہوتے ہیں کہ رائٹنگ سکلز وہاں پر بچے فلا میں ہمیں نظر آ رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ آگے چل کر ایک ایسے بھی ٹائپ نہیں کر سکتے، ایسے رائٹنگ بھی نہیں کر سکتے ایزیلی. یہ ایکچولی ہمارے میں یہ جو ایک روڈ لرننگ کا پروسیس ہے اس کو ختم کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ کانسیپشن اسٹڈی سے ہی بچہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ لکھ سکتا ہے. جب آپ اس کو ایک چیز دیتے ہیں اور اس کے اوپر کہتے ہیں کہ آپ اس کے بارے میں خود اپنے پوائنٹ آف ویو ہے اس سے لکھیں تو وہ پھر بچہ اس کے اندر وہ کانفیڈنس بلڈ ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ روڈ لرننگ پہ چلیں گے کہ جی یہ بک ہے اور اسی کو یاد کرتے رہیں تو وہ بچہ کبھی بھی آگے جا کے اس وقت تو آپ کو نمبر دے دے گا لیکن آگے جا کے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو یہ فیڈرل بورڈ میں بھی اور باقی سارے بورڈز نے بھی اور ہم نے بھی یہی کیا ہے کہ ہماری اسٹڈی کا جو اسٹائل ہے وی کنورٹڈ ٹو دیٹ کہ جی ہمیں وہ کنسپشن اسٹڈی دینی ہے ہر لحاظ میں. اور اس وجہ سے جو ہے وہ بچہ زیادہ اچھے طریقے سے آپ اس کو جب شروع سے ہی بتا دیں گے، وہ گرامر ہو یا اس کو کچھ بھی ہو، بیس ان کی اچھی بننی چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. پرنسپل آف دی ایئر بنی سعید صاحبہ ہماری سیشن تھی. ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ناظرین. باڈی بلڈنگ یا پھر جم جانے والے نوجوانوں کو اپنا جسم مضبوط بنانے کا جنون ہوتا ہے، اور آج ایک ایسے ہی شخص سے ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے جس کو اس چیز کا جنون تھا اور وہ فائنلی اس جنون کا جو رزلٹ ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. اور ان میں سے جیسے کئی لوگ ہیں جو آگے چل کر اسے پروفیشن کے طور پر بھی اپنانے کا ارادہ رکھتے ہیں، جم ٹریننگ کرتے ہیں، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھتے ہیں اور پھر اس کو جب ایز اے پروفیشن لے کر چلتے ہیں. مختلف کمپٹیشنز ہوتے ہیں ود ان پاکستان کے باہر بھی بہت سے کمپٹیشن ہوتے ہیں. تو اسی طرح سے مسٹر لاہور عمیر بھٹی اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، ان سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ اور بہت بہت مبارکباد ہو. سب سے پہلے تو آپ کو ہمیں یہاں سے ذرا بتانا شروع کریں جرنی آپ کی رہی ہے اوور آل کیسی رہی ہے؟ کہ یہ پہلا کمپٹیشن تھا جو ٹریننگ اور جمنگ کے بعد اس میں ہم نے پارٹیسپیٹ کیا؟ اس سے پہلے میں 2 سال پہلے کھیلا تھا اور اس میں پنجاب گولڈ ہوا تھا. تو جب پنجاب گولڈ ہوا تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ انشاءاللہ دوبارہ ٹرائی کروں گا اور ٹائٹل لوں گا. اور الحمدللہ 1 سال میں نے اس ٹائٹل کے لیے تیاری کی. 1 سال پورا. یہ بڑی مشکل تیاری ہوتی ہے کیونکہ میں تو اس چیز کو دیکھتا بھی رہا ہوں. عمیر کے ساتھ ہم کافی پہلے بھی بات کرتے رہے اس بارے میں. تو عمیر بڑا مشکل ہوتا ہے ٹاسک، جس طرح سے ڈائٹ کرنی پڑتی ہے. خوراک کیا رہی ہے وہ میں جاننا چاہوں گا، لوگوں کو پتا چلے کہ اس کے پیچھے کس ویٹ کیٹیگری کے لیے وہ خوراک رہی ہے. بالکل، محنت کتنی ہے؟ میں نے 80 kg کیٹیگری میں کھیلا تھا اور مارننگ میں مطلب کہ دن میں مطلب کہ اوورال بتا دیتا ہوں میرے 24 ایگز تھے ماشاءاللہ. ایک دن میں 24 انڈوں کی جو سفیدی ہے وہ کھانی پڑتی ہے. اور 1 kg بون لیس چکن
माशाल्लाह, और 500 ग्राम फिश, और इसके अलावा जो सप्लीमेंट्स हैं वो आपके अलग से, वो अलग से विटामिन्स हैं, ठीक है, विटामिन्स। तो आधा किलो चिकन इस वाले राइट पस पे जाता है, मसल पे, आधा किलो चिकन ये लेफ्ट वाले मसल पे जाता है, जाता है। लेकिन अच्छा, तो फिर कौन सी मिलें आपकी जो चल रही है, इतने पैसे लगा रहे हैं आप अपने ऊपर? मेरी सुबह के टाइम जॉब है, गवर्नमेंट जॉब है, मैंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की हुई है। अच्छा। और उसके बाद वर्जिश में इकबाल टाउन में वो 4 to 12 में उधर होता हूँ, तो बस उधर से ही मैंने ये सारी अर्निंग की है और अपने ऊपर ही लगाया है। और मैं भी ये भी सुन रहा था कि अभी फरवरी में भी एक और कंपटीशन है, तो हमने उमैर से जब कहा कि आप उसमें भी हिस्सा लें, तो मैंने कहा मेरी गाड़ी बिक जाएगी, यानी कि इतने पैसे अब इस पर लगते हैं। तो उमैर, कहीं से कोई सपोर्ट, कहीं से कोई किसी फेडरेशन की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसी, हमारी जो बॉडी बिल्डिंग की फेडरेशंस बनी हुई हैं, कोई सपोर्ट किसी ने किया हो? सपोर्ट तो नहीं, मतलब कि जब मैं कंपटीशन जीता था तो उन्होंने इनाम दिया था। आप खुल के बताएं, आप डरे ना। मैं भी प्राइज मनी पर ही आने वाली थी। प्राइज मनी दिया था, और वो प्राइज मनी सिर्फ इतना था कि उससे आपकी ना सिर्फ एक वीक की डाइट पूरी हो सकती है, बाकी आप खुद ही समझ लेके। और जितने अब सप्लीमेंट्स महंगे हो चुके हैं, तो बिल्कुल अफोर्डेबल नहीं रहा कि आप सप्लीमेंट्स। अनवार, आप अंडा लेने जाए 35 रुपए का तो एक अंडा है, अगर आप 25 अंडे एक दिन में खा रहे हैं, 24 खा रहे हैं, तो फिर 700 to 800 700-800 रुपए तो भी आप अंडे खा लिए। 3 खानदानों के अंडे आप खाते हैं बिल्कुल एक दिन में, तो ये पाकिस्तान की इकोनॉमी पर भी बड़ा बर्डन डाल रहे हैं। अच्छा, एक बड़ी हम लंबी बहस देखते हैं कि पाकिस्तान में जो बॉडी बिल्डिंग का स्कोप है वो उस तरह से नहीं है, ठीक है, उसका हम अमली मुजाहरा भी देखते हैं जब लोगों को अप्रिशिएट नहीं किया जाता। जिस तरह से आप मिस्टर लाहौर बने हैं, और एक्सपेक्टेशंस कुछ और होती हैं कि नाम भी होगा, फेम भी होगा और पैसा भी होगा, क्योंकि अगर आपको मेहनत कर रहे हैं तो उसके पीछे रीजन तो यही है ना कि आपने भी अपनी फैमिली को भी रन करना है, सारे मामला देखने हैं, लेकिन वो यहाँ पर रुझान बहुत ज्यादा कम है। बस यही है कि काम कर रहे हैं, ये शौक है, मतलब कि कोई मतलब कि आपको इसके लिए इंसिस्ट नहीं करता, ये आपका अपना शौक है। पैसों के लिए ना करें लोगों को, फिर ये मशवरा है। हाँ, पैसों के लिए आप ये नहीं, मतलब कि आप ये करना चाहिए कि हम ये बॉडी बिल्डिंग करके हम बहुत अच्छा अर्न कर लेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन हमने उमर वो लोग भी देखें जिसको अपना करियर परस्यू करते हैं, और फिर कुछ लोगों की उजारादारी जो है वो फेडरेशन पर कायम भी हो जाती है, तो फिर वही बात आ गई कि यहाँ पर कुछ लोगों को बैकिंग मिल जाती है, इसी वजह से वो आगे चले जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। साथ ही इस फील्ड में मैं कहूँगा कि स्टडी भी आपको करनी चाहिए, मतलब कि ना अपनी सर्टिफिकेशंस जो सी है ना वो बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इसको अपना प्रोफेशन ही लेके चलना है आगे, आपने अगर ट्रेनर बनना है, अच्छा ट्रेनर बनना है, तो अच्छा ट्रेनर बनने के लिए आपको चाहिए कि आप खाली अच्छी बॉडी बना के आप कभी अच्छे ट्रेनर नहीं बन सकते। सिर्फ अच्छी एक्सरसाइज नहीं, आपको थ्योरी भी उसकी पता होनी चाहिए, एनाटॉमी पता होनी चाहिए, बॉडी एनाटॉमी पता होनी चाहिए, तो फिर आप अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। मैं सिर्फ यही कहूँगा, सिर्फ बॉडी पे नहीं, अपनी मतलब स्टडी पे भी ना फोकस करना चाहिए। अच्छा उमर, हमने देखा है हमारे यहाँ बच्चों को ना, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका थोड़ा इम्यून सिस्टम ना बड़ा वीक होता है, घर के वालिदैन भी कह रहे होते हैं कि तुम ये ज्यादा भारी चीज मत उठाओ, तुम ये मत करो। ऐसे बच्चों को, ये किस उम्र के नौजवानों को आप सजेस्ट करते हैं कि हाँ वो अब इस वक्त में आ चुके हैं कि अब वो जिम जा सकते हैं और कम से कम इतना वेट जरूर उठाएं ताकि उनकी बॉडी जो शेपिंग है वो होना शुरू हो जाए? 15 to 16 ईयर्स की एज से ना आपको स्टार्ट करनी चाहिए, और उससे पहले आपको कोई ना कोई एक्टिविटी ना कोई भी स्पोर्ट्स करनी चाहिए ताकि आपका इम्यून सिस्टम अच्छा रहे। तो अपनी डाइट जो सी है वो आजकल जैसे वो जनरेशन उसकी डाइट बिल्कुल अच्छी नहीं, वो फास्ट फूड पे ज्यादा उनका फोकस होता है, बाहर से खाने पे। तो मैं यही कहूँगा अपनी प्रोटीन, अपने कार्ब्स, अपने गुड फैट्स का ना ठीक मतलब कि लेवल बना के ना उसको चलें। इवन के बच्चे भी हैं तो अगर इधर किसी को कह दो ना, हमारे पास भी क्लाइंट्स आते हैं कि आपने ना 6 एग वाइट्स, वो कहते हैं 6 एग वाइट्स हमें तो इतनी गर्मी हो जाएगी, ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, वो बस कॉन्सेप्ट कुछ गलत। और वही उन्होंने बाहर जाके उन्होंने वो जो पिज्जा है वो खा लेना, उसमें कितनी वो कहते हैं। लेकिन आपका भी तो दिल करता होगा कि बाहर जाकर कुछ खाने खाए जाए, फास्ट फूड खाया जाए, पिज्जा खाएं, आइसक्रीम खाएं, क्योंकि एक बहुत लंबी डाइट करनी पड़ती है और बॉइल्ड फूड खाना पड़ता है। अब तो मुझे आदत हो गई हुई है, मतलब कि मुझे ऐसे लगे मेरे टेस्ट बड्स खत्म हो गए। अच्छा ठीक है, वो खा के नहीं, खा के भी ना, और वैसे भी दिल नहीं करता अपना, मतलब कि वो एक पैशन भी है ऑब्वियसली, इसमें इन्वॉल्व है आपका जो पैशन है। अच्छा उमर, जब हम बात करते हैं बॉडी बिल्डिंग की तो उसमें फिर हम देखते हैं फूड सप्लीमेंट्स हैं, स्टीरॉइड्स हैं। मैं चाहूंगा जरूर आप लोगों को बताएं कि स्टीरॉइड्स कितनी नुकसानदेह हैं। स्टीरॉइड्स मतलब कि अब जिम आने वाला कोई भी लड़का मतलब कि अपने जो ट्रेनर्स को है, जैसे आजकल मतलब कि जो जिम्स हैं लोकल जिम्स, वहां पर लड़कों को मतलब कि वो एंटर ही होते हैं तो उनको
اس چیز کی طرف لگایا جاتا ہے. لیکن میں کہوں گا پہلے اپنی بیسکس ٹریننگز, مطلب کہ یہ پروفیشن ہے, اس میں یہ ڈکی چھپی بات نہیں ہے, اس میں یہ بالکل بھی نہیں کہوں گا کہ آپ مطلب کہ نیچرلی کہہ رہے ہیں, یہ بالکل ایسا ہی ہے. لیکن جو بگنرز ہیں انہیں اس کو یوز نہیں کرنا چاہیے. جو پروفیشنلز ہیں ان کا ایک طریقہ کار ہے, وہ پورا مطلب کہ نا ایک طریقہ ہے, اس طریقے سے اس کو لے کے چلنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور جو مطلب کہ اپنے جو ٹرینرز ہیں, ٹھیک ہے, کوئی ایسا ٹرینر ہائر کرے جس کو نالج ہو. ہر بندے کے پاس پہلے اس کو دیکھے اس کا نالج کیا ہے, صرف اس کی اچھی باڈی دیکھ کے اس کے پاس بالکل. مجھے یہ پتہ ہے کہ ٹرینر اتنے ظالم کیوں ہوتے ہیں, کیونکہ جب بھی ایکسرسائز ختم ہونے لگتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ 4 ریپس ہم اور کریں گے, تو اس ٹائم جو آپ کا کلائنٹ ابھی بھی دو رہ گئے تھے. اچھا, میں دیکھ رہا ہوں تو میرے کو یہ جم میں بڑے لوگوں کے ساتھ اس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک ٹف ٹائم آپ کو اپنے کلائنٹ کو دینا ہے تاکہ وہ ان کی بھی سیٹسفیکشن ہو, ان کو وہ جو ریزلٹس ہیں وہ بھی انہیں مل سکے. بالکل ایسی ہی ہے. ٹھیک ہے عمیر, تو ابھی فیوچر میں پھر کیا پلانز ہیں؟ ابھی مزید کمپٹیشن لڑیں گے باہر؟ جس طرح ہم نے دیکھا ہمارے بہت سے باڈی بلڈرز گئے ہیں, کمپٹیشن لڑتے ہیں, پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں. ایسا کوئی خواب ہے, ایسی کوئی چاہت ہے؟ انشاءاللہ میرا آگے نیکسٹ ٹارگٹ یہی ہے کہ پاکستان کا اوورآل ٹائٹل ون کروں اور ورلڈ میں جا کے نا کمپیٹ کروں. چلیں انشاءاللہ, اللہ کرے ایسا. اور میں اس میں ضرور چاہوں گا کہ ایک بائسپ پوز ہم آپ کا ضرور دیکھیں. بڑے زبردست آپ نے بازو بنائے ہیں, جو ہمارے کیمرہ مین ان سے میں کہوں گا کہ فوکس کریں اور عمیر کے ایک پوز بیٹھ کے ہی عمیر ہمیں ایک بائسپ پوز دیں ذرا. واہ جی, کیا بات ہے, زبردست. اور کیا آپ کے بازو کا کیا سائز ہے؟ کیونکہ سائز بڑا میٹر کرتا ہے یہاں پر نا, لوگ دیکھتے ہیں کہ آپ کے بازو کا کیا سائز ہے بائسپ کا. 17 انچ. ٹھیک ہے. تو کمپٹیشن کیسا رہا تھا؟ ٹف تھا؟ کتنے لوگ آئے ہوئے تھے اس کمپٹیشن میں؟ کمپٹیشن پورے لاہور سے پارٹیسپیٹ کیا تھا لڑکوں نے, اور 100+ مطلب کہ, اور 100 میں سے پھر آپ مسٹر لاہور بنے. چلیں عمیر, ہماری بیسٹ وشز آپ کے ساتھ ہیں, آپ اور ترقی کریں, پاکستان کا نام باہر جا کر بھی روشن کریں, پاکستان میں بھی روشن کریں. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے, انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.